آپ کے پاس اتنی زیادہ ہے کہ اس کے بارے میں یا تو آپ رسالہ لکھیں گے یا مضمون لکھیں گے اور یا پوری کتاب لکھیں گے اس حوالے سے. لیکن مثال کیا کرتا ہے؟ مثال وہ جو زیادہ افکار ہے اس کو مختصر الفاظ میں پیش کرتے ہیں. یہ مثال کا ساتھ وہ مقصد ہے اور بڑا ایزی ہے کہ عرض الافکار الکثیرہ فی عبارت قلیلہ, چند الفاظ میں زیادہ افکار پیش کرنا کہ آپ کو ضرورت نہ پڑے گی کہ لمبی بات کریں. اور آپ کو پتہ ہے قرآن اختصار کی کتاب ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن میں حذف بہت زیادہ ہے. آپ دیکھیں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ ہر حذف کرتا ہے اور حذف کی وجہ سے مجاز بھی پیدا ہوتا ہے. تو علماء مانتے ہیں کہ مجاز ہے قرآن میں, تو المجاز بالزیادہ, المجاز بالنقصان, تو یہ ہے المجاز بالنقصان. مثال کے طور پر یعقوب علیہ السلام کے بچوں نے یعقوب سے کہا تھا کہ بنیامین ہمارے ساتھ گیا تھا, یوسف کا جو دوسرا بھائی ہے, چوری میں پکڑا گیا اور ہم نے ان کو قتل نہیں کیا جیسے آپ شک کرتے ہیں ہمارے بارے میں, تو واسأل القرية, بستی سے پوچھو جا کے, ان بستی سے پوچھو جا کے. کیا مطلب ہے بستی سے؟ بستی تو جماعت ہے نا. پتھر سے آپ کوئی چیز پوچھ سکتے ہیں؟ دیوار سے کوئی چیز پوچھ سکتے ہیں آپ؟ تو نہیں پوچھ سکتے. تو مطلب یہ ہے کہ بستی والوں سے پوچھو. تو اہل کا لفظ وہاں پر حذف ہے, اس کی وجہ سے مجاز پیدا ہوا. تو نقصان کی وجہ سے مجاز پیدا ہو جاتا ہے. تو قرآن مجید میں حذف ہے, نقصان ہے, الفاظ محذوف ہوتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ الفاظ کو محذوف کر کے مختصر کلام پیش کرنا چاہتا ہے, اور اس کو وجیز کلام بھی کہا جاتا ہے. مختصر اور وجیز میں یہی فرق ہے. مختصر کا بھی یہی ہوگا کہ کلام کے الفاظ کم ہے اور اس الفاظ کے کمی کی وجہ سے معنی پر بھی اثر پڑا ہے. لیکن وجیز میں یہ ہوتا ہے موجز کلام کہ اس میں کلام کم ہے لیکن معانی زیادہ ہے. تو یہ ہے ایجاز کہ آپ کئی افکار پیش کرتے ہیں اور الفاظ آپ کے قلیل ہو. قلیل الفاظ خیر الکلام ما قل و دل. خیر الکلام وہ ہے جو قلیل ہو لیکن دال ہو. دال کا کیا مطلب ہے؟ کہ آپ کا سامع ان کو باتیں سمجھ آ جائے. تو اس کے حوالے سے تقدیم و افکار غزیرتن, غزیرہ کا مطلب ہے کثیرہ. یہ لفظ بارش کے لیے استعمال ہوتے ہیں, غزیر مطر, غزیر یعنی بہت زیادہ بارش جب ہو جائے. کثیر اور غزیر ایک ہی معنی میں ہے, لیکن میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ عربی میں ترادف نہیں ہے, یعنی دو الفاظ کا بالکل سیم معنی نہیں ہو سکتا, دقیق فرق ضرور ہوگا. تو کثیر زیادہ کو کہتے ہیں اور غزیر بہت زیادہ کو کہتے ہیں. تقدیم و افکار غزیرتن, زیادہ افکار پیش کرنا, بعبارت قصیرتن, چھوٹی سی عبارت میں. الفاظ کم ہے, معانی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کافر نابینا جیسے ہے, جو شخص نابینا ہوتے ہیں نا کافر اس جیسے ہے. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے چند کلمات استعمال کی ہیں کہ کافر اعمیٰ جیسے ہے, لیکن اس کے اندر آپ اس کے بارے میں پوری کتاب لکھ سکتے ہیں کہ کافر کن چیزوں میں نابینا شخص کے ساتھ مشابہت رکھتے ہیں, نابینا شخص کے ساتھ مشابہت رکھتے ہیں, یا جو شخص نہیں سن سکتا اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے مشابہت دی ہے. تو اس حوالے سے یہ مثالیں پیش کر رہے ہیں. ان تقدیم المثل لموضوع من الموضوعات یغنی عن شرح هذا الموضوع بکلام کثیر, کسی موضوع کے بارے میں مثال پیش کرنا یہ آپ کو مستغنی کرتا ہے کہ اس موضوع کو آپ زیادہ الفاظ میں پیش کر دیں. وہ موضوع مختصر الفاظ میں آپ پیش کر دیں تو یہ آپ کو مستغنی کرتے. قد یکتب فی صفحات, یہ ایسا موضوع ہے کہ آپ محتاج ہے کہ کئی صفحات میں اس کو لکھیں. وقد یکتب فی صفر کبیر, اور یہ موضوع آپ سے پوری کتاب بھی لے سکتی ہے. صفر کس کو کہتے ہیں؟ کتاب. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا. اس صفر اسفار کا مفرد ہے. یہود کتابیں اٹھاتے ہیں عمل نہیں کرتا, تو جس طرح گدھے کے اوپر آپ نے کتابیں سوار کی ہے. اور میں نے آپ لوگوں کو سے کہا تھا کہ اس بارے میں کتاب بھی ہے, مغنی نام اس کتاب کا کیا نام ہے؟ المغنی عن حمل الاسفار فی الاسفار, المغنی عن حمل الاسفار فی الاسفار. تو یہ موضوع آپ کو پوری کتاب آپ سے لے سکتی ہے. وقد یکتب فی مجلدات, یہ موضوع یا تو اتنا طویل ہے کہ آپ سے کئی مجلدات بھی لے سکتا ہے. وهو نظير النماذج التي تقدم للاشياء بالوسائل التعليميه التي تدرك بالحواس الظاهره, اور اس کی مثال ان نماذج جیسے ہے جو تعلیمی وسائل کے لیے پیش کی جاتی ہے, جو حسی جو حواس کے ساتھ اس کا ہم ادراک کر سکتے ہیں.
مثال کے طور پر فلو اراد المعلم شرح النموذج الحسي بالكلام لاحتاج دروسا عديده. اگر استاد ارادہ کرے کہ کسی حسی نموذج کو طالب علموں کے سامنے ایکسپلین کر دے تو کئی دروس کی ضرورت پڑے گی. آج کے درس میں اس موضوع کے بارے میں دے رہا ہوں, کل بھی درس جیسے ہم امثال القران کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ اس موضوع کو ہم 20 دروس میں کمپلیٹ کریں گے, اس موضوع کو ہم 30 دروس میں کمپلیٹ کر دیں گے. تو کئی دروس کا ضرورت پڑتے ہیں استاد کو کہ کئی دروس میں اس موضوع کو کور کر دیں. لیکن مثال کیا کرتے ہیں, وہ پورے موضوع کو سمیٹ لیتے ہیں اسی طریقے سے. ولما وصل بعد الشرح الطويل في افهام تلامذه الى مثل ما يدركونه بدقائق معدودات. اس کے باوجود کہ استاد کئی دن وہ اس مسئلے کو ایکسپلین کرتا ہے, طالب علموں کے سامنے شرح کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی طالب علموں کو پوری طریقے سے وہ موضوع سمجھ نہیں آتا. لیکن چند منٹوں میں اس موضوع کے بارے میں مثال دے دے ان کو سمجھ آ جائے گی. چند منٹوں میں ان کو مثال دے دے تو ان کو سمجھ آ جائے گی. اور یہ والا اسلوب مناظرہ میں بھی اپنانا چاہیے کہ چند منٹوں میں مخالف کو چپ کرا دے. اس کو افہام کہا جاتا ہے علم الجدل میں. علم الجدل کی کتابیں آپ لوگوں کو پڑھنی چاہیے کیونکہ مناظرے میں لمبی بات نہ کر دے, تو نے یہ کیا اور میں نے یہ کیا, آپ نے یہ دلیل پیش کی تو میں نے یہ کر دیا. تو اس کے بارے میں علم الجدل کی کتابیں پڑھے آپ, جیسے جرجانی کی کتاب ہے عیار النظر فی علم الجدل, یہ بڑے مہم کتاب ہے اس مسئلے کے حوالے سے. ابو اسحاق شیرازی کی کتاب ہے المعونۃ فی علم الجدل. تو علم الجدل میں کیا ہوتا ہے, ابہام چپ کرانا. ابہام ہا لاہوری کے ساتھ نہیں ہے, ابہام ہا کے ساتھ ہے, یعنی چپ کرانا. شیخ البانی کی کتاب بھی ہے الرد المفہم علی المقلد, مقلدین کے بارے میں رد ہے, ایسا رد جو چپ کرنے والا ہے. تو اس طرح مناظرے میں بھی یہ ہے کہ لمبی بات نہ کر دے بلکہ آپ چند منٹوں میں اس مسئلے کو کور کر دے. شیخ البانی کے پاس ایک شخص آیا کہ اس مسئلے کے بارے میں میں مناظرہ چاہتا ہوں کہ پیغمبر علم الغیب کو جانتے ہیں. بہت سارے لوگ یہی جھگڑے کرتے ہیں نا, پہلے اس کی بشریت کا انکار کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ پیغمبر کو علم غیب حاصل ہے, علم غیب حاصل ہے پیغمبر کو. تو شیخ البانی نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ مناظرہ کروں گا لیکن میرا ایک شرط ہے, میرا ایک شرط ہے. اور وہ اپنے بارے میں بھی کہتا تھا کہ مجھے بھی علم غیب حاصل ہے, پیغمبر تو دور کی بات ہے, میں بھی غیب کو جانتا ہوں. جیسے بعض لوگ یہ دعوے کرتے ہیں نجومی اور فلان عراف اور کہان اسی طریقے سے. تو شیخ البانی نے ان کو کہا میں ایک شرط کے ساتھ آپ کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا وما شرطک, آپ کا کیا شرط ہے؟ تو شیخ البانی نے کہا کہ اذا لم تعلم شرطی فکیف تعلم الغیب, جب آپ کو میرے شرط کے بارے میں پتہ نہیں ہے تو علم الغیب کا کہاں پر پتہ ہے. تو یہ اسرع مناظرت, یہ سب سے تیز مناظرہ یہی ہوتا ہے کہ آپ طویل موضوع کو طویل ڈسکس نہ کریں, ایک بڑا موضوع ہے اس کو چند منٹوں میں کور کر دیں. جب دیوبندی یا ماتوریدی آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے لیے ہاتھ ثابت کرتے ہیں تو آپ سے کہتے ہیں کیف یدہو, آپ ان کے ساتھ جھگڑا نہ کر دیں, ان کو کہے کیف ذاتہو, اللہ کا ذات کیسے ہے. تو جس طریقے سے آپ اللہ کے ذات کے بارے میں آپ جو بات اللہ کے ذات کے بارے میں آپ کریں گے نا, ہم اللہ کے ہاتھ کے بارے میں وہ بات کریں گے. وہ لوگ کہتے ہیں اللہ کا ذات ہے نا, لیکن کہتے ہیں کیفیت اللہ کے حوالے ہے. تو ہم بھی کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ ہے تو کیفیت اللہ کے حوالے ہے, بس ختم بات, اس میں جھگڑے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حتی یشاہین یشاہدون النموذج الحسی للشیء المراد التعریف به, جب وہ لوگ وہ حسی ایگزامپل کو دیکھیں گے تو پھر دروس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بہت سارے دروس میں اس مسئلے کو شرح کر دیں. كذلك قد يغني المثل هذا الغناء نفسه فيقوم تقديم المثل مقام شرح طويل جدا. مثال پیش کرنا طویل شرح کا قائم مقام بن سکتا ہے, ایک مثال پیش کرنا طویل شرح کا قائم مقام بن سکتا ہے کہ اس کی جگہ کہ آپ طویل شرح کر دیں. امثلۃ ان تشبیہ الکافر, ابھی اس کی مثالیں قرآن کی آیاتیں نہیں لے کے آئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ گزر چکی ہے یہ آیاتیں. اللہ نے کہا تھا کہ کافر یہ نابینا شخص جیسے ہیں. افمن یمشی مکباً علی وجهه امن یمشی سویاً علی صراط مستقیم, یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جو بندہ سیدھا چل رہا ہے صراط مستقیم پر ہے اور جو شخص الٹا چل رہا ہے تو یہ تو برابر نہیں ہو سکتا نا. فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى, آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. یہ لوگ مردے ہیں, مردے نہ مردے سنتے ہیں نہ کافر سنتے ہیں, اور ہمارے زندہ بھی تو نہیں سنتے ہیں نا. وہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ سعودیہ میں ایک پختون عالم ہے, ان کو رات کو کال آئی ہے پاکستان سے
کہ مردے سنتے ہیں یا نہیں. انہوں نے کہا کہ پہلے زندوں کے بارے میں بات کریں, پھر یہ بعد میں بات کریں گے کہ مردے سنتے ہیں یا نہیں. تو کافر مردہ ہے, وہ بات نہیں سنتا. کیوں بات نہیں سنتا؟ اللہ تعالیٰ نے پردے لگائے ہیں نا. وجعلنا علی قلوبہم اکنتاً ان یفقہوہ وفی آذانہم وقرا. یا تو ان کے کان میں روئی ہے, اللہ نے روئی رکھے ہے, یا انہوں نے خود روئی رکھی ہے. جیسے طفیل ابن عمرو الدوسی نے رکھا تھا, آ کے حج کے لیے آیا تھا یا عمرے کے لیے آیا تھا, اور مشرکین نے ان کو ڈرایا تو اپنے کان میں روئی رکھا تھا. تو یا تو خود روئی رکھتے ہیں یا اللہ تعالیٰ. وفی آذاننا وقرن, وفی آذاننا وقرن, دونوں کے راز صحیح ہے. ان تشبیہ الکافر بالاعمى یغنی عن شرح طویل یفصل فیہ حالت الکافر فی الحیات الدنیا. اللہ تعالیٰ نے کافر کی تشبیہ نابینا شخص کے ساتھ دی ہے کہ یہ دیکھنے کا قابل نہیں, دیکھ سکتا. تو یہ آپ کو مستغنی کرتا ہے کہ لمبا شرح بتا دے, اس میں کافر کی حالت بیان کرے کہ دنیا میں اس کی حالت اسی طریقے سے ہے. اذ یتخبط علی غیر ہدا فی کل تصرفاتہ. کافر تخبط کرتا ہے تمام تصرفات میں. تخبط کا کیا مطلب ہے؟ ہاں, لغوی مطلب اس کا کون بتا بیان کر سکتے ہیں تخبط کا؟ ہاں, یہ کس کے لیے استعمال ہوتے ہیں تخبط؟ ہاں, تخبط یہ ہوتے ہیں, ایک جانور ہے کسی نے چھوڑ دیا ہے اور جا رہا ہے, نہ دیکھتا ہے کہ سامنے بچہ آ رہا ہے, اس کے اوپر بھی قدم رکھتے ہیں, اور کسی کا فصل ہے اس کے اوپر بھی قدم, سارا فصل خراب کرتے ہیں. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو عجمہ بھی کہا ہے, اور عجم کو عجم اس لیے کہتے ہیں یہ جانور ہے عرب کے نزدیک, کیونکہ جو شخص عربی میں بات نہیں کر سکتا نا وہ جانور ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العجما و جرحها جبار, یہ حدیث ہے کہ وہ جانور جس کو نہ کچھ نظر آتا ہے, نہ کچھ سنتا ہے, نہ کچھ بول سکتا ہے, اور وہ کسی کے کھیت کے اوپر حملہ کر دے, اس کے کھیت کو خراب کر دے سارا فصل, کیونکہ جانور تو اس کو نہیں دیکھتے نا, وہ کسی کے کھیت میں داخل ہوئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العجما و جرحها جبار. اس میں تفصیل ہے کہ اس میں دو حالتیں بنائے ہیں تیسیر العلام والا نے, کہ اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ پھر کون ضامن ہوگا, کیا جانور کا مالک ضامن ہوگا یا کھیت والا کہے گا کہ چلو یہ میں نے اپنے کھیت کو دیوار وغیرہ کے ساتھ محفوظ نہیں کر دیا تھا تو جانور داخل ہو گیا ہے. بہرحال اس مسئلے میں تو تفصیل ہے, لیکن عجمہ کہا گیا ہے جانور کو. اسی طرح خبط کا لفظ جانور کے لیے استعمال ہوتے ہیں, بالکل سیم یہی حالات ہے. خابط وہ جانور ہوتا ہے جو جا رہا ہے اور اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا, تو کافر بھی دنیا میں اس طرح جا رہا ہے. یا یاکلون کما تاکل الانعام, جانور کی طرف ترک آ رہا ہے, فیوچر کے بارے میں کوئی سوچ نہیں ہے کہ کل میں نے ذبح ہونا. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب, یہ شعر آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب, کہ میں شاعر کہتے ہیں میں موت کو دیکھ رہا ہوں جانوروں کی طرح لوگوں کے اوپر حملے کر رہے ہیں. خبط عشواء, عشواء وہ جانور ہوتے ہیں جو کوئی دیکھتا نہیں ہے, کوئی بھی سامنے آ جائے اس کے اوپر قدم رکھ دیتے ہیں. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب, یہ ایک نحوی شاہد ہے, آپ لوگوں نے نہیں پڑھا ہوگا شاید, اس کو پڑھے, اس میں بڑا نحو ہے. ہاں, رأيت المنايا, منايا منیہ کی جمع ہے, موت کو کہتے ہیں. خبط عشواء, یہ تخبط کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ کافر چلتے ہیں اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا. علی غیر ہدا فی کل تصرفاتہ, تمام تصرفات میں وہ چلتے ہیں. وقد جاء هذا فی نصوص کثیرہ سبق شرح بعضها, اور یہ بہت سارے نصوص میں یہ بات وارد ہے کہ کافر تو نہ سنتا ہے اور نہ وہ دیکھ سکتا ہے. وسیاتی انشاء اللہ شرح بعضها الآخر, کچھ مثالوں کی تشریح آگے آ رہا ہے, کیونکہ مؤلف کا طریقہ یہ ہے کہ وہ آگے مثالیں بیان کرتا ہے اور مثالوں کی تحلیل کرتا ہے کہ اس مثال میں وہ والا غرض ہے جو ہم نے پڑھا تھا اور اس مثال میں یہ خصیصہ ہے, کیونکہ امثلہ کے خصائص کی طرف بھی ہم جائیں گے ابھی. خصائص یعنی امتیازات, یہ ابھی ہم امثلہ کے اغراض بیان کر رہے ہیں, پھر امتیازات کی طرف جاتے ہیں. ابھی دوسرے کی طرف جائے کہ یہ کئی افکار پیش کرنا کم الفاظ میں. وَإِنَّ وَصْفَ أَعْمَالِ الْكَافِرِ بِأَعْمَالِ السَّاعِي إِلَى سَرَابٍ. سورت نور میں کچھ آیات اتنی مشکل ہے کہ علماء نے اس کے بارے میں تفصیلی کتابیں لکھی ہے. اس میں سے ایک وہ مثال ہے جو اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کافر کے حوالے سے, کہ کافر کے اعمال کی مثال اس طرح ہے کہ ایک شخص صحرا میں جا رہا ہے اور ان کو پانی نظر آ جائے دور. ظاہر ہے صحرا میں کوئی جا رہا ہے نا تو پانی کی ضرورت پڑتی ہے ان کو, کہ پانی کنواں کب سامنے آئے گا تھا کہ ہم پانی پی سکیں. یوسف علیہ السلام بھی اسی وجہ سے کنویں سے باہر نکل آیا تھا نا, کہ لوگ پانی کے لیے سائڈ پہ کھڑے ہو گئے. فَأَدْلَى دَلْوَى, اور پھر ان لوگوں نے پانی نکالنے کی کوشش کی تو وہ پانی کی جگہ یوسف نکل آیا. قَالَ يَا بُشْرَى هَذَا غُلَامٌ, اور اس کو چھپاؤ
واسروه بزاعه اس کو سامان میں چھپا اور کوئی نہ دیکھے تو بڑا خوبصورت جوان ہے وشروه بثمن بخس درا جا کے مصر میں ان کو بیچ دی اگر کہ ادھر دو تفسیر ہے کہ بایو نے بھیجا تھا یا انہوں نے بھیجا تھا تو یہ پانی کی ضرورت پڑتے ہیں کافر جا رہا ہے دور سے ان کو پانی نظر آ جائے جا ادھر جاتا ہے وہ سراب ہوتا ہے سراب یعنی پانی نہیں ہے دور سے تو کافر انسان بدعتی انسان کو بھی نظر آتا ہے کہ میں بڑے اعمال کر رہا ہوں لیکن جب وہ اللہ کے پاس جائے گا خالی ہاتھ ادھر کچھ نہیں ملے گا اس دور سے تو نظر آ رہا ہے کہ وہ بہت کچھ کر رہا ہے لیکن ادھر جا کے کچھ نہیں ملے گا حتی اذا جاءه لم یجد شیئا جب آ جائے نا کوئی چیز اس کو ووجد اللہ عنده فوفاه حسابه وہاں پر اس کو اللہ تعالیٰ ملے گا تو اللہ تعالیٰ تو پورا اس کا حساب لے لے گا تو جیسے ایک سراب ہے بقیعت یحسبه الظمآن ماء پیاسا شخص کو نظر آ رہا ہے گمان کرتے کہ وہ پانی ہے حتی اذا جاءه لم یجد شیئا جب آتا ہے تو پانی نہیں ملتا تو یہ مثال اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ کافر کے اعمال کے مثال یا کافر کے مثال اس شخص جیسے ہے جو صحرا میں جا رہا ہے اور اس کو پھر پانی نہیں ملتا اچانک کسی طرح بدعتی بھی ہے ایک شخص عید کی نماز سے پہلے دو رکعت پڑھ رہا تھا تو امام مالک یا کوئی بھی ایک اور عالم تھا انہوں نے کہا تھا سَيُعَذِّبُكَ اللَّهُ بِهَاتَيْنِ الرَّكَعْتَيْنِ اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب دے گا ان دو رکعتوں کی وجہ سے انہوں نے کہا تھا دو نماز کی وجہ سے بھی مجھ کو کوئی عذاب دے گا جس طرح آج کل کے لوگ کہتے ہیں ہم ایک رات میں قرآن ختم کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کی تلاوت کی وجہ سے عذاب دے گا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ ہمیں عذاب دے کہ کیسے تو انہوں نے جواب دیا کہ اللہ دو رکعت کی وجہ سے آپ کو عذاب نہیں دے گا بلکہ لمخالفتک السنہ سنت کے مخالفت کی وجہ سے آپ کو سزا دے گا تو قرآن کو کیوں ایک رات میں ختم کرتے ہیں آپ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں کہ سات دن سے کم میں نہیں ختم کر سکتے یا کم از کم ایک حدیث میں ہے کہ تین دن سے لم یفقہ القرآن من قرأہ فی اقل من ثلاثۃ ایام تین دن سے زیادہ کم نہیں کر سکتے جب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے تو اس لیے یہ جو بدعتی لوگ عمل کرتے ہیں نا ان کو نظر آتا ہے کہ میں پہاڑوں جیسے عمل کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا اس کو ہم ذرہ ذرہ کر دیتے ہیں ان کے اعمال اللہ کہتا ہے قدمنا ہم آئیں گے ان کے اعمال جسد بن جائیں گے اور ان کے اعمال کا سامنے ہم کریں گے قدمنا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ کیونکہ عمل جسد بن جائے گا تب تو تولا جائے گا نا بخاری جو کہتے ہیں آخری بار میں وَإِنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ تُوزَن اور بنی آدم کے اعمال کو تولا جائے گا کیسے تولا جائے گا ان کو اللہ تعالیٰ جسم دے گا تو اللہ فرماتے ہیں کہ بدعتی کے اعمال کو میں جسم دوں گا اور جسم کا سامنا میں کروں گا ان اعمال کو میں ذرہ ذرہ کروں گا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ایک عمر رضی اللہ عنہ ایک راہب کے پاس سے گزر رہا تھا بڑے عبادت کر رہا ہے لیکن چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مان رہا تو جب آپ محمد کو نہیں مان رہے ہیں آپ کے اعمال ضائع ہیں جب تک آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو حنیفہ کو شریک کرتے ہیں تابعداری میں ہم موحدین ہیں دو جانبین سے ہم اللہ کے بارے میں بھی موحدین ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی موحدین تابعداری میں بھی ہم شریک کو نہیں مانتے شریک کو نہیں مانتے تو عمر رضی اللہ عنہ رو پڑے اور سورۃ کہف کے آخری آیات انہوں نے پڑھی ہے جو آخری آیات میں ہے کہ وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا یہ لوگ گمان کرتے ہیں کہ ہم نیک عمل کرتے ہیں اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا ان کے لیے ہم وزن قائم نہیں کریں گے ان کا عمل کو ہم جسد دیں گے لیکن ذرا ذرا ہو جائے گا تو وہ جسد پھر اس کو ہم میزان میں کیسے ڈال سکتے ہیں ہاں جی تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ مثال بھی اللہ نے اس لیے بیان کی ہے کہ یہ مسئلہ میں نے آپ کو کہا نا اس کے بارے میں علماء نے کتابیں لکھی ہیں اور سب سے طویل بحث طنطاوی نے کی ہے اس مثال کے بارے میں آپ ان کی تفسیر دیکھیں جواہر القرآن طنطاوی کی یہ سائنسی تفسیر ہے وہ تفسیر کے ساتھ یہ مثال بیان کرتا ہے کہ سراب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کس طرح یہ تشبیہ یغنی کذلک عن شرح طویل یصف حالت الکافر فی الحیات الدنیا الساعی الی اغواء ظمئه منها کافر یہ پیاسا رہتا ہے دنیا کے پیچھے لگا ہے لیکنہ لا یصل الی ما یرید اپنے مقاصد کو نہیں پہنچتا ویظل متعلق الامل بما یسعی الیہ ہمیشہ امید کے ساتھ اپنے آپ کو لٹکاتا ہے کافر ہمیشہ امید کے ساتھ اپنے آپ کو لٹکاتا ہے حتی یدرکہ الموت حتی کہ موت آ جاتی ہے اس کے اوپر وہو علی ذلک اور یہ اپنے حالت پر قائم رہتا ہے کون سی حالت پر قائم رہتا ہے ہاں جی پیاسا ہے
اور ملا بھی پیاسا ہوتے ہیں. ملا کے بارے میں جو اللہ کہتے ہیں کتے کی طرح اس نے زبان نکالا ہوتے ہیں. فمثله كمثل الكلب ان تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث. زبان نکالا ہے. ملا سب سے بڑا حریص ہوتے ہیں دنیا کا, تو اس کی وجہ سے وہ فتوے کو بھی چینج کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ علماء کہتے ہیں کہ ان الارجاء دین يحبه الملوک. ارجاء ایسا مذہب ہے جو بادشاہ اس کو بڑے پسند کرتے ہیں, کیونکہ ارجاء کی وجہ سے علماء حکمرانوں سے پیسے جمع کرتے ہیں. ارجاء کا کیا مطلب ہے؟ جو کرنا ہے کرو تو آپ مسلمان ہیں, جو کرنا ہے کرو, دین کو تبدیل کر دو تو آپ مسلمان ہیں, جو آپ کی مرضی ہے وہ کرو. وَيَذَلُّ مُتَعَلِّقَ الْأَمَلِ بِمَا يَسْعَى حَتَّى يُدْرِكَهُ وَيَرَى عِنْدَ إِذٍ حِسَابَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. اللہ تعالیٰ کا حساب لے گا پھر على ما قدم وأخر في الحياة الدنيا. وقد جاء هذا المثل في الآيتين سورة نور میں یہ خصائص میں ہم یہ بات بیان کریں گے. ابھی ہم آٹھ نمبر مقصد کی طرف جاتے ہیں. آٹھ نمبر مقصد یہ ہے کچھ مسائل ایسے ہیں جو جس میں حیا انسان محسوس کرتے ہیں صراحت سے, کہ حیا محسوس کرتے ہیں صراحت کرنے سے. اگر صراحت کرتے ہیں وہ الفاظ بیان کرتے ہیں اس مسئلے کو انہی الفاظ میں بیان کرتے ہیں نا تو شرم آتی. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ سب سے باحیا ہے. ان اللہ حیی کریم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ حیی ہے. حیی فعیل کا وزن ہے. یستحی من عبده, اپنے بندے سے حیا کرتا ہے. اذا رفع الیہ یدیہ ان یردہما صفرا, کہ آپ ان کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ حیا محسوس کرتے ہیں کہ اس کو صفر واپس کر دے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے جو ہاتھ ہے وہ صفر واپس نہیں کرتے, حیا کرتے ہیں. اور شریعت اتنا باحیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے پیشاب کو غائط کا لفظ استعمال کیا ہے, بڑے پیشاب کے. او جاء احد منکم من الغائط, حالانکہ غائط کا مطلب ہوتا ہے صحرا جہاں پر بیٹھ کر آپ پیشاب کرتے ہیں. تو جگہ کا لفظ استعمال کر کے اس شے پر بولا گیا ہے جو شے اس جگہ میں کیا جاتا ہے. یہ ہے حیا. غائط وہ زمین کو کہا جاتا ہے, لیکن اللہ کہتے ہیں کہ او جاء احد منکم من الغائط, بڑے پیشاب سے آ جائے. آپ ترجموں کی کتابوں میں دیکھیں, پتہ نہیں کیا ترجمہ کیا ہے ان لوگوں نے, لیکن او جاء احد منکم من الغائط کا صحیح ترجمہ یہ ہے کہ ایک شخص اس جگہ سے آ جائے, واش روم سے آ جائے جہاں پر انہوں نے پیشاب کیا, اس زمین سے. پرانے زمانے میں زمین تھا نا, اس کو مذہب بھی کہا جاتا تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں مذہب دکھاؤ, ہم کہتے ہیں مذہب واش روم کو بھی کہتے ہیں. جو تمہارے جیسے مذاہب ہے نا, یہ واش روم ہے. جو لوگوں نے مذاہب بنائے ہیں, ایک تو اسلام مذہب ہے نا, یہ تو صحیح ہے, لیکن واش روم کو بھی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہب کہا ہے. مغیرہ بن شعبہ کی حدیث ہے, کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا ذهب المذهب ابعد, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہب کے لیے جاتا تھا دور جاتا تھا, یعنی قضاء حاجت کے لیے جاتا تھا. تو اس کو غائط بھی کہتے ہیں, مذہب بھی کہتے ہیں. تو جب مذہب اچار بن جائے نا, تو اس کے لیے پھر یہی چیز ہے, مذہب اچار بن جائے. وہ لکھتے ہیں مسلمان, بیچ میں لکھتے ہیں اہل حدیث, مسلمان بیچ میں لکھتے ہیں دیوبندی, مسلمان اشاعت التوحید, مماتی حیاتی, یہ مکس اچار ہے. ہمارے استاذ کہتا تھا کہ یہ صبح سرحد کی ترکاری ہے, یہ لوگ, یہ جو مذاہب ہیں نا. ہم جب چھوٹے تھے صبح سرحد میں, یہ کے پی کے میں ہم مسجد میں رہتے تھے. ابھی تو آپ کو کانا ملتا ہے نا, تو ہم گھروں میں جا کر کسی نے آلو ڈال دیا, کسی نے گوشت ڈال دیا, وہ مکس ترکاری بنائے ہے, یہ صبح سرحد کی ترکاری بنائے. تو یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ باحیا ہے, وہ اس طرح الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ تو مثال دے کر وہ الفاظ استعمال کرنے سے پرہیز کرتے ہیں, مثال دے کر, کیونکہ مثال میں ایسی چیزیں ہیں کہ وہ اسے. لیکن کچھ چیزیں ایسے ہیں جس میں حیا نہیں کرنی چاہیے, کہ دو لوگ علم نہیں حاصل کر سکتے. متکبر انسان, سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق, میں ان کو مشغول کر دوں گا. جو لوگ کہتے ہیں میں بزی ہوں, مصروف ہوں, اور وہ یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ان کا برکت ختم کر دی, کیونکہ اللہ کہتے ہیں میں ان کو مصروف کر دوں گا. سأصرف عن آیاتی الذین, ایک متکبر انسان اور ایک جو حیا کرتا ہے. ام سلیم نے سب خواتین کو کہا تھا اور پیغمبر کو بھی کہا تھا, ان اللہ لا یستحی من الحق, اللہ حق سے شرماتا ہے یہ حق بیان کرنے سے. فہل علی المرأة من غسل, کیا عورت پر بھی غسل فرض ہے جب احتلام ہو جائے؟ تو اس طرح اللہ تعالیٰ جب کچھ مسائل ایسے ہیں خواتین کے متعلق ہو یا اسی طریقے سے, تو اللہ تعالیٰ پھر مثالیں بیان کرتے ہیں. ومن الأمثلة القرآنية إيثار تغطية المقصود من العبارة بالمثل تأدبا في اللفظ, الفاظ میں ادب اختیار کرنے کی وجہ سے اللہ مثال بیان کرتے ہیں. استحیاء, حیا کی وجہ سے. قد يكون الموضوع المقصود التعبير عنه من الموضوعات التي يستحيى من التصريح بها, کبھی ایک موضوع اس طرح ہے کہ آپ تصریح نہیں کر سکتے ہیں اس کا.
أو يحسن في أدب أو يحسن في أدب التعبير عدم التصريح بها، فيأتي استخدام المثل وسيلة مهذبة. تو مثال استعمال کرنا ایک مہذب وسیلہ ہے اپنے مراد کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، مہذب وسیلہ ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں. قرآن کی مثال احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رمضان کی رات آپ کے لیے خواتین کے ساتھ رفث جائز ہے، یعنی جمع بھی آپ کر سکتے ہیں ان کے ساتھ اور جو بھی آپ بات کرنا چاہتے ہیں. ہن لباس لکم، کیونکہ وہ آپ کے لیے لباس ہے اور آپ ان کے لیے لباس ہے. تو دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ نے تشبیہ بیان کی ہے. یہ کون سا تشبیہ ہے، استعارہ ہے یا تشبیہ ہے؟ ہاں کون بتائے گا، یہ استعارہ ہے یا تشبیہ ہے؟ استعارہ کیوں نہیں ہے؟ شاباش، مشبہ اور مشبہ بھی دونوں موجود ہیں. ہن مشبہ ہے، خواتین کی تشبیہ اللہ نے دی ہے، اور لباس مشبہ بھی ہے، کاف حذف ہے. تو کون سا تشبیہ ہے بھائی؟ شاباش، یہ تشبیہ بلیغ ہے، یعنی ہن کا لباس لکم، خواتین لباس جیسے ہیں. تو یہاں پر ایک مشبہ ہے جو خواتین ہے اور ایک لباس ہے جو مشبہ بھی ہے، خواتین لباس جیسے ہیں، ہن کا لباس. تو یہاں پر اللہ نے، اور تشبیہ جب آ جائے تو مثالی بیان ہو رہا ہے. جب آپ زید کے بارے میں کہتے کہ وہ شیر جیسے ہیں تو مثالی بیان کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرماتے تو تشبیہ دے رہا ہے. یہ مثال کیوں بیان کر رہا ہے؟ کیونکہ شرع میں اللہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ آپ خواتین کے ساتھ جمع کرتے ہیں اور یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، بس لباس کا لفظ استعمال کر دیا. لباس آپ کے جسم کے ساتھ ٹچ ہے، تو خواتین کو بھی جسم کے ساتھ کر سکتے ہیں اسی طرح کا بھی، تو یہ لباس ہے. اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس طرح مثالیں بیان کی ہے. دیکھیں کب انصار کبھی ناراض ہو جاتے تھے نا انصار، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تسلی دیتے تھے کہ لو اتبع الناس الوادی لتبعت وادی الانصار، جب لوگ ایک وادی کی طرف جانا چاہیں، ایک راستہ اختیار کریں، میں انصار کی وادی سے جاؤں گا، ان کے راستے سے جاؤں گا. اسی طرح پھر کیا کہا تھا پیغمبر نے، بخاری میں ایک روایت ہے اگر آپ کو یاد ہو، اس میں بھی تشبیہ بلیغ ہے. الناس دثار والانصار شعار، لوگ دثار ہے اور انصار شعار ہے. شعار یہ بنین ہوتے ہیں، جو بنین شعر سے ہے نا، یہ بنین آپ کے جو جسم کے بال ہے نا اس کے ساتھ لگتا ہے. تو انصار میرا اتنا قریب ہے جیسے بنین قریب ہے آپ. دیکھیں کس طرح پیغمبر بھی یہ تشبیہات دے رہا ہے، اس کو سمجھنا چاہیے نا. ہم نے لباس لکھو، ادھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تشبیہات دیتے ہیں. فتمثیل الحالات الخاصۃ، جو میاں بیوی کے درمیان خاص حالات ہوتے ہیں نا، اس کی تمثیل اللہ تعالیٰ دیتے ہیں کپڑوں کے ساتھ. اور اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں کپڑوں کی وجہ سے، کپڑوں کے جتنے فوائد ہیں وہ بیوی کی بھی فوائد ہے. بأن كل منهما لباس للآخر اسلوب محتشم، یہ حشام آپ کا نام آ گیا اس میں، آپ یہ پوچھ رہے تھے نا، حشام احتشام. محتشم کا مطلب ہوتا ہے زوشان، مرتبے والا. کہتے ہیں کہ حیا کی وجہ سے مثال بیان کرنا یہ ایک شان اور شوکت والا اسلوب ہے. تو احتشام کا مطلب شان اور شوکت والا. یہ دیکھیں مادہ آ گیا، پہلے دفعہ میں اس مادے کو دیکھ رہا ہوں، عربی میں بہت کم ہے. احتشام کا مطلب شان اور شوکت ہوتے ہیں، شان اور شوکت والا اسلوب ہے اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں. مہذب للتعبیر عن المراد وسیاتی شرح هذا النص ان شاء اللہ، اس نص کی تشریح آئے گی. ويمكن ان يكون من الامثله القرانيه على هذا الغرض قول الله عز وجل في سوره القمر، سوره قمر میں اللہ تعالی نے عاد کے قوم کے بارے میں فرمایا ہے کہ جن کو ہم نے ہلاک کر دیا تھا، ایسا ہلاک کر دیا یوں اٹھایا اور یوں پھینکا، اسی طرح ہلاک کر دیا. ہوا کی وجہ سے ایک ایک شخص، اس طرح اللہ تعالیٰ ایک ایک شخص کو اٹھاتا تھا نا اور یوں پھینکتا تھا. جس طریقے سے ہوا آتا ہے اور وہ ایک درخت کو اٹھاتا ہے، جڑ سے اکاڑتا ہے اور پھر یوں گرا دیتے ہیں، تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اس درخت کی حالت کیسے ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی مثال درختوں جیسے تھی، جس درخت کے اوپر ہوا آ جائے جڑ سے اکاڑ دے اور پھینکے آپ. کذبت عاد فکیف کان عذابی ونذر، عاد نے ہمارے پیغمبروں کو ماننے سے انکار کیا تھا. فکیف کان عذابی ونذر، یہ کون سا کیفہ ہے؟ ہاں جی، کیفہ کی چار قسمیں ہیں، ہمارے استاذ کہا کرتے تھے. یہ کون سا کیفہ ہے؟ فکیف کان عذابی، میرا عذاب کیسے تھا پھر جب انہوں نے ہمارے پیغمبروں کو نہیں مانا تھا نا، تو ہمارا عذاب کیسے ہوا تھا؟ ایک کیفہ کی چار قسمیں ہیں، کون کون سے ہیں؟ کیفہ استفہامیہ، کیفہ شرطیہ،
كيف شرطية کے ساتھ ما آتا ہے كيف ما اور تیسرا ہے مفعول مطلق جی یہ استفہامی ہے استفہام يعني اللہ تعالیٰ سوال پوچھتا ہے نا اور استفہام کی بھی تو کئی قسمیں ہیں نا استفہام انکاری استفہام تعجبی اور استفہام تقریری وغیرہ كيف کیسے تمہیں راضا تو یہ استفہام حقیقی معنی میں ہے یا مجازی معنی میں ہے مجازی معنی میں ہے کیونکہ اللہ کو استفہام کی کیا ضرورت استفہام تو جاہل کا کام ہوتا ہے استفہام کا مطلب ہوتا ہے طلب الفہم فہم طلب کرنا اللہ کو ضرورت ہے کہ طلب فہم طلب کر دے نہیں ضرورت اللہ طلب تو فہم طلب کرنا یہ ہمارا کام ہے جہالت ہمارے اندر ہے علام الغیوب کو طلب الفہم کی کیا ضرورت ہے تو اس لیے اللہ جب استفہام کرتا ہے وہ یا انکار کے لیے کرتا ہے کیسے تمہیں راضا تمہارے ساتھ بھی یہ کروں گے مکی کے مشرکین فکیف کانا اور چوتھا قسم ہمارا استاد کہتا تھا کیف عذاب ہے یعنی عرب لوگ کیف کو ضمیر کی طرف مضاف کرتے ہیں نا کہتے ہیں کیف کا کہتے ہیں نا کیف حالک کی جگہ بولتے ہیں کیف کا کیفک تو کیف کا کی طرف کیسے مضاف ہو سکتے ہیں اس کے کیف کے بعد اسم آتا ہے ضمیر توڑا آتا ہے تو یہ عربی کے ساتھ مذاق ہے اس لیے میں کہتا ہوں جب اگر سیبوئے زندہ ہو جاتا تو غم کی وجہ سے مر جاتا کہ میرے عربی کے ساتھ لوگوں نے کیا کیا تو وہ کہتے رہے کہ کیف کا یہ جو عرب والا کیف کا ہے نا یہ عذاب ہے تو کیف کان عذابی و نذر نذر نذیر کی جمع ہے یعنی میرے پیغمبر کس طرح تھے ان کو ہم نے نجات دی تھی انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا ہم نے ان کے اوپر ٹنڈ ہوا بھیجا تھا فی یوم نحس مستمر اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے سورۃ فصلت میں بھی کی فاما عاد فاستكبروا فی الارض بغیر الحق وظنوا انہم الینا لا یرجعون اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فی ایام نحسات لنذیقهم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا نحسات کا لفظ ادھر اللہ تعالیٰ نے یا نحسات کا لفظ استعمال کیا ادھر بھی وہی ہے نحس فی یوم نحس مستمر کا کیا مطلب ہے کڑوا یا جاری دونوں احتمالات عذاب کڑوی کڑوا عذاب یا جاری عذاب ہاں جی کیونکہ مر کڑوے کو کہتے ہیں اس لیے بھی ہو سکتا ہے تنزع الناس تنزع میں ہی ضمیر ریح کی طرف لوٹ رہی ہے تنزع یعنی ہی تنزع الناس تنزع کا مطلب ہے نکالنا ونزعنا ما فی صدورهم من غل ہم ان کی سینوں سے کینے کو نکالیں جنتیوں کے سینے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس طرح سینے سے کینہ کو نکالا جاتا ہے نا اسی طریقے سے یہ ہوا لوگوں کو نکالتے تھے جڑ سے نکال کر پھینک دیتے تھے اس طرح جس طرح درخت کو نکالا جاتا ہے کانہم اعجاز نخل منقعر اور یہ لوگ درخت جیسے ہوتے تھے جو کھجور کے درخت تھے اس جیسے کانہم اعجاز نخل خاویہ سورۃ حقہ میں اللہ کہتے ہیں کانہم گویا کہ یہ لوگ اعجاز نخل خاویہ اس کی جڑ جیسے ہیں درختوں کے جڑ جیسے ہیں جیسے جڑ نکلا جائے کتنے وہ برے نظر آتے ہیں اس کے بعد ہم خصائص کی طرف جائیں گے خصائص الامثال القرآنیہ خصائص خصیصتن کی جمع ہے یا خاصتن کی جمع ہے اور اس کو میزہ بھی کہا جاتا ہے اور خاصیات الابواب تو آپ نے پڑھے ہیں نا خاصیات الابواب سرف میں یہ وہی ہے امثال القرآنیہ کی خاصیات کیا ہے امتیازیات کیا ہے یعنی وہ چیزیں جو خاصیات میں پائی جاتی ہے لیکن اور چیزوں میں نہیں پائی جاتی کچھ صفات ایسے ہوتے ہیں نا جو ایک چیز میں پائی جاتی ہے دوسرے میں نہیں پائی جاتی اس کو خصائص کہا جاتا ہے تو ہم خصائص کے بارے میں بات کریں گے پھر ہم تحلیل کی طرف آتے ہیں قرآن مجید میں جتنی مثالیں ہیں نا اس کی تحلیل کرتے جائیں گے اور انشاءاللہ آسان ہے اس کو بھی سن لیں من تتبع الامثال القرآنیہ نستطيع اکتشاف الخصائص التالیہ لها اگر ہم قرآن کے امثلہ میں سوچیں اور غور اور تدبر کریں تو ہم مندرجہ ذیل خصائص نکال سکتے ہیں کہ امثال قرآنیہ کی یہ خصائص ہے اغراض ختم ہو گئی آٹھ مقاصد کہ اللہ کیوں مثالیں بیان وہ تو ختم ہے نا ابھی امثال کے خصائص کیا ہے اس کی امتیازیات کیا ہے امتیازات اس کے کیا ہے دقت التصویر اللہ تعالیٰ دقیق پکچر کھینچتا ہے دقت التصویر یہ پہلی خاصیت ہے مع ابراز العناصر المهمه في الصوره التمثيليه اور تشبیہی تصویر میں اللہ تعالی مهم پوائنٹ کو ظاہر کرنا چاہتے ہیں دوسرا التصویر المتحرك الحي الناطق اللہ تعالی ایسا تصویر کھینچتا ہے جو بولنے والا تصویر ہوتی ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا آج کل بولنے والا قرآن قلم والا قرآن اس قرآن کے اوپر رکھے وہ بول پڑتے ہیں
تو مثال بھی یہ ایسے تصویر ہے جو بولنے والا تصویر ہے، اس کو یوں دباؤ بول پڑتے ہیں. مثال کئی چیزیں واضح کرتے ہیں. تصویر ناطق ہے، ذو الابعاد المکانیہ والزمانیہ، مکان اور زمان کے لحاظ سے کئی ابعاد اور اطراف رکھتے ہیں، دور دور اطراف والے تصویر. والذی تبرز فیہ المشاعر النفسیہ والوجدانیہ، اور تشبیہ میں انسان کیا کرتا ہے، اس کی جو مشاعر ہیں نا، احساسات ہیں، نفسی اور وجدانی احساسات کو وہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں. والحرکات الفکریہ للعناصر الحیہ فی الصورہ، اور پوائنٹس کے فکری حرکات. تیسرا صدق المماثلت بین المثل والممثل له، مشبہ اور مشبہ بھی کے درمیان جو مشابہت ہے نا، وہ صدق ہے، وہ سچ ہے، صحیح ہوتا ہے. کیونکہ اگر غلط ہو جائے، ایک بزدل انسان ہے آپ کہے کہ یہ شعر جیسے ہے، وہ تھوڑا شعر جیسے بن جائے، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ آپ کی مماثلہ صادق نہیں ہے. مشبہ اور مشبہ بھی کے درمیان جو مماثلہ ہے نا، یہ صادق نہیں ہے آپ کا. تو لہٰذا قرآن مجید کے جو خصائص ہیں مثالوں کے، اس میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ جھوٹ نہیں ہے اس میں. اللہ جو مثال دیتا ہے، مشبہ اور مشبہ بھی کے درمیان مماثلہ صادق ہے، تو یہ بھی اس کے خصائص میں سے. التنویع فی عرض الامثال، اللہ تعالیٰ تنوع کرتا ہے، اور تنوع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتا تھا عبادات میں. قواعد فقہیہ کے بارے میں کتاب مجلۃ الاحکام الفقہیہ شاملہ میں بھی موجود ہے، اس میں لکھا ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کچھ عبادات میں تنوع کرتا تھا. تو اللہ بھی مثالوں میں تنوع کرتا ہے. تنوع کا کیا مطلب؟ کا مختلف اقسام اختیار کرنا، کبھی یہ اسلوب اختیار کرے، کبھی وہ اسلوب اختیار کرے، کبھی وہ اسلوب اختیار کرے، کئی اسالیب اختیار کرنا. یہی وجہ ہے کہ تورک کے کئی طریقے ہیں، تورک جب ہم نماز میں کرتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی تورک کرتا تھا، کبھی نہیں کرتا تھا. فجر کے نماز میں تورک ہے، نہیں کرتا تھا فجر کے نماز کے آخری رکعت میں، لیکن امام شافعی کرتے ہیں، احمد نہیں کرتے. تو کون صحیح ہے؟ آپ لوگ کس مذہب پہ ہیں؟ آپ اہل حدیث شافعی کے مذہب پر ہے یا احمد کے مذہب پر ہے؟ نہیں، شافعی کے مذہب پہ ہے یہ لوگ. آپ صحیح نماز نبوی کو پڑھیں نا، وہ کہتے ہیں فجر کی نماز میں بھی آپ تورک کر سکتے ہیں، حالانکہ وہ دو رکعتی ہے. ہم کہتے ہیں جس نماز میں دو تشہد ہے اس میں کر سکتے ہیں. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنوع فی العبادات کرتا تھا، کبھی کرتے ہیں کبھی نہیں کرتا، کس میں کرتے تھے کس میں نہیں کرتے. تو شافعی کی تقلید کر رہے ہیں پھر آپ؟ کوئی قاعدے کا فکر نہیں ہے. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مجمل ہے کہ کان یتورک فی آخر قاعدہ، آخری قاعدے میں وہ تورک کرتا تھا، وہ مجمل حدیث ہے. ابو حمید ساعدی کی حدیث مفصل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دو تشہد والی نماز ہے، اس کے آخری تشہد میں وہ کرتا تھا. تو مجمل اور مفصل میں جب تعارض آ جائے، اصول فقہ کیا کہتے ہیں؟ اسی شافعی نے تو تمہارے لیے اصول فقہ اس لیے وضع کیا تھا نا کہ آپ ان کی تقلید نہ کر دیں. تو پھر بھی شروع کر دیے ہیں، صحیح نماز نبوی لے کر عوام کے ہاتھ میں دیے ہیں، اور پھر لوگوں کے ساتھ جھگڑے بھی کرتے ہیں اگر فجر کی نماز میں آپ تشہد نہ کر دیں. تو عامی کو کس نے مجتہد بنا دیا پھر؟ تو یہ تنوع، اللہ تعالیٰ بھی تنوع کرتا ہے. نبی اس میں یہ چیزیں لکھ کے ہے اس کتاب میں مجلۃ الاحکام کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنوع کرتا تھا. تو اللہ تعالیٰ بھی تنوع، اور یہ ایک اچھی صفت ہے کہ انسان متنوع بن جائے، کہ کئی طریقوں سے پڑھائے، کئی طریقوں سے ایک چیز کو پیش کر دے تاکہ لوگ بور نہ ہو جائے. ومرتن بالعرض المفاجئ، اللہ تعالیٰ کبھی تشبیہ کے طریقے سے پیش کرتے ہیں مسئلے کو، اور کبھی مفاجی طریقے سے. وفجاءت نقمتک، جو دعا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اچانک والا اسلوب بھی اللہ تعالیٰ اختیار کرتا ہے، فجاء. وبالتمثیل البسیط، اللہ تعالیٰ بسیط تمثیل کے ذریعے اور مرکب تمثیل کے ذریعے کرتے ہیں. الذی یطابق کل جزء منه جزءا من الممثل له، اور تشبیہ مرکب میں یہ ہوتا ہے کہ مشبہ کے تمام افراد کا مشبہ بھی کے افراد کے ساتھ مطابقت ہوتا ہے، ہر فرد میں مطابقت موجود ہے. تشبیہ بسیط میں یہ نہیں ہوتا، تشبیہ مرکب میں ادھر جو افراد ہیں ادھر وہ تمام افراد موجود ہوتے ہیں، وہ ہر جز کی. واخرى بالتمثيل المركب الذي ينتزع منه وجه شبه بنظرة كلية عامة وغير ذلك من فنون القول واساليبه. الخامسة، پانچ نمبر امتیاز کیا ہے، البناء على المثل والحكم عليه كأنه عين الممثل له على اعتبار أن المثل قد كان وسيلة لإحضار صورة الممثل في ذهن المخاطب، وإذا حضر صورة الممثل له ولم تقيم فالبيان البليغ يستجاوز المثل ومتابعة الكلام عن الممثل له وتسقط صورة المثل لتبرز القضايا المقصودة. مثل کے اوپر کسی مسئلے کو مبنی کرنا، یعنی مثل کے اوپر کسی مسئلے کو مبنی کرے آپ، اس کے اوپر حکم لگائے، جو حکم اس کا ہے وہ اس کا بھی ہے، کیونکہ نظائر میں شریعت تفریق نہیں کرتا. جو بینس کا حکم ہے وہ گائے کا بھی، کیونکہ اس کے بھی چار قدم ہے اور اس کے بھی چار قدم. جو سانپ کا حکم ہے وہ مینڈک کا بھی، سانپ کا جو حکم ہے.
اور جو سانپ کا حکم ہے وہ ہر زہریلے جانور کا ہے، جو کتے کا حکم ہے وہ خنزیر کا حکم ہے. لہٰذا اگر خنزیر کسی برتن میں منہ داخل کرے کتنے بار دھوئیں گے؟ 7 بار، کیونکہ وہ کتے جیسے. حالانکہ حدیث میں نہیں ہے خنزیر کا لفظ، حدیث میں ہے اذا ولغ الكلب في اناء احدكم فاغسلوه 7 اولهم وعفروه 8 بالتراب، 8 مرتبہ اس کو دھوئے یا 7 مرتبہ دھوئے. اور حنفی کہتے ہیں ہمیں حدیث پسند نہیں ہے، تو 3 بار دھوئیں گے نا، وہ کہتے 3 بار دھوئیں گے. 3 بار کہتے ہیں، ابو ہریرہ فتویٰ دیتے تھے کہ 3 بار دھوئے، تو ہم کہتے ہیں ابو ہریرہ کے فتویٰ ضعیف ہے. اسماعیل ابن عیاش ٹھیک ہے محدث ہے، لیکن حجازین سے روایت ان کی ضعیف ہے. تو ابو ہریرہ سے فتویٰ تو ثابت کریں نا 3 بار کا، پھر کہے کہ العبرۃ بما رآہ. ہاں جی جی، پھر کہیں نا. تو اس لیے دیکھیں خنزیر کو قیاس کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ نجاست میں وہ دونوں سیم ہیں. تو یہ ہوتا ہے البناء علی المثل والحکم علیہ، ممثل اور ممثل لہو کے درمیان آپ ایک حکم لگاتے ہیں دوسرے کو، ایک دوسرے جیسے قیاس میں کہا جاتا ہے نا، ایک دوسرے کو ٹچ کرتے ہیں. لیکن اس میں اختلاف ضرور ہے کہ خنزیر کو کتے کے ساتھ مکس میچ کیا جا سکتا ہے اس میں یا نہیں کیا. صرف حنابلہ کا مذہب مجھے لگتا ہے، ان کی کتاب ہے الایضاح فی الفقہ الحنبلی، اس میں یہ لکھا ہے کہ ان کو آپ اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں. السادسة كثيرا ما يحذف من المثل القرآني مقاطع من السورة التمثيلية، کبھی کلپس حذف کیا جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں جب کوئی ویڈیو بناتے ہیں، آپ ویڈیو بناتے ہیں، آپ بناتے ہیں نا ویڈیو، ویڈیو میں کلپس کو کاٹا جاتا ہے. ادھر اس شیخ نے بڑی عجیب بات کی، اس کو میں کاٹوں گا. تو اللہ تعالیٰ جب مثال بیان کرتے ہیں اس میں بھی کلپس کو کاٹتے ہیں، اس کلپ کو کاٹو، یہ کلپ نہیں ہونے چاہیے اس میں. ہاں جی، کاٹتے ہیں نا ایڈیٹنگ میں. کیوں کاٹتے ہیں؟ کیونکہ جب آپ کے شاگرد ذکی ہو نا، تو اس کے سامنے کچھ چیزیں حذف کیے جاتی ہیں. جب بات کی جاتی ہے نا، تو جملے میں کچھ چیزیں حذف کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ بڑا زیرک ہے ماشاءاللہ. اس لیے جب مخاطب زیرک ہو نا، تو لمبی بات نہیں کی جاتی، مختصر سی بات. لیکن جب عوام بیٹھے ہیں نا، تو پھر آپ تھک جائیں گے. ایک عوامی اسلوب میں بیان کریں گے، پھر ایک علماء والے اسلوب میں آپ بیان کریں گے، تو تک جائیں گے نا. اس طریقے سے بڑا مشکل ہوتا ہے. اور جب عوام اور علماء مکس بیٹھے ہوتے ہیں درس میں، تو پھر اور بھی مشکل ہو جاتے ہیں، کیونکہ پھر کلپس نہیں کاٹ سکتے ہیں آپ اسی طریقے سے. تو یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کثیرا ما یحذف من المثل القرآنی مقاطع، کلپس کاٹے جاتے ہیں اعتمادا علی ذکاء اہل الاستنباط، کیونکہ مخاطبین اہل استنباط والے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ وہ کاٹتے ہیں. اسی طرح قرآن مجید میں کبھی اللہ تعالیٰ تقدیم تاخیر کرتے ہیں، تقدیم تاخیر کرتے ہیں، اسی کی وجہ سے مجاز پیدا ہو جاتے ہیں. کبھی حذف کرتے ہیں تو مجاز، سے میں نے بات کی تقدیم تاخیر. اخرج المرعى فجعله غثاء احوى، اس میں تاخیر ہوا ہے. احوى ادھر مرعى کے ساتھ لگتا ہے اصل میں. اخرج المرعى احوى فجعله غثاء، احوا پیچھے لے کے گئے ہم مفسرین پر پریشان ہو گئے اس آیات میں، اتنا اجمال ہے. کیونکہ اللہ کو پتہ ہے صحابہ استنباط والے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو مجتہدین کہا ہے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْخَوْفِ أَوِ الْأَمْنِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِتُونَهُ مِنْهُمْ. صحابہ استنباط والے لوگ ہیں. استنباط نبت سے ہے، نبت کا مطلب ہے پانی نکالنا. یہ لوگ اتنے گہرائی میں جاتے ہیں کہ سب کچھ نکال دیتے ہیں پانی کی طرح. ہاں جی، جیسے مٹی خشک ہوتا ہے نا، خشک لوگ تو پہاڑوں سے بھی پانی نکالتے ہیں. پہاڑ میں ان کا گھر ہوتے ہیں اور کنواں کھودتے ہیں، کھودتے ہیں پانی نکلا جاتے. تو کچھ لوگ اتنی گہرائی میں جاتے ہیں کہ وہ پھر پتھر سے بھی پانی نکالتے. تو یہ استنباط والے لوگ موجود ہیں سامنے. اذ باستطاعتہم، کیونکہ وہ لوگ کر سکتے ہیں ان یتصوروا فی اذہانہم کامل السورہ، اپنے ذہن میں کامل سورت کو کیپ کر دے. ویتم ما حذف منہا، اور جو مثال سے کلپس کاٹے گئے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے ادھر کٹنگ ہوئی ہے. ہاں جی، کہتے ہیں نا مجھے پتہ ہے، ایڈیٹر کہتے ہیں اس ویڈیو میں کٹنگ ہوئی ہے، مجھے پتہ ہے کٹنگ ہوئی ہے ادھر. وعلی ھذا فقد تعرض سورۃ، قرآن کے اتنا ماہر بننا چاہیے کہ آپ کو پتہ ہو کہ کٹنگ کہاں پر ہوئی. اس لیے جب آپ سے چھوٹا بچے پوچھے کہ امی کیسے حرام ہے، امی کیوں حرام ہے، تو اللہ تو کہتے ہیں حرمت علیکم امہاتکم، میں تو ماں کے ساتھ ہاتھ بھی ملاتا ہوں. تو آپ کا یہ نکاح کا لفظ یہاں پر حذف ہے، کلپ کاٹا ہے تاکہ آپ کا ذہن چلائے نا تھوڑا. حرمت علیکم نکاح کے بعد چل رہی ہے کہ نکاح حرام ہے، امی تھوڑے حرام. اور کچھ لوگ کہتے ہیں ہر حرام نجس ہوتا ہے،
یہ کچھ حنابلہ کہتے ہیں ہر حرام. تو پھر شوکانی نے اس کا جواب دیا کہ امی بھی نجس ہے کیا نعوذ باللہ. تو ماں کے بارے میں اللہ کہتے ہیں. انہوں نے کہا کچھ لوگ اس قاعدے کو بہت استعمال کرتے ہیں حنابلہ کے علماء کے ہر محرم نجس ہوتے ہیں, حرام چیز ناپاک ہوتا ہے, اور کئی چیزوں کے اوپر انہوں نے حکم لگائے ہے کہ یہ ناپاک. تو پھر ان کو یہ جواب انہوں نے دیے. وعلی هذا فقد تعرض الصورة التمثيلية من وسطها او من مشهد اخير فيها وقد يحذف ايضا من مقاطع. کبھی مشبہ بھی کی بھی کلپس کاٹے جاتے ہیں اور کبھی مشبہ کی. ابھی ہم مثالوں کی طرف آتے ہیں. کتاب کے جو مشکل چیزیں تھیں نا اسے ہم نکل گئے. مین مین قواعد کیا ہے؟ آپ نے آٹھ مقاصد کو یاد کرنا ہے اور یہ کچھ خصائص یاد کرنے ہیں مثالوں کی, یہ بڑی ضروری ہے. اور تشبیہ میں جو چار ارکان ہیں یہ یاد کرنا ہے. تو پھر آگے ہم قال اللہ تعالیٰ فی سورۃ ہود, اللہ تعالیٰ سورۃ ہود میں فرماتے ہیں ان الذین یصدون عن سبیل اللہ, جو لوگ خود بھی اللہ کے راستے پہ نہیں آتے اور دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں, ویبغونہا عوجاً, اللہ کے راستے میں وہ ٹیڑھا پن اختیار کرتے ہیں, چاہتے ہیں کہ سیدھا مذہب نہ ہو, لوگ سیدھے راستے پر نہ جائیں. کئی راستوں سے ہم جنت تک پہنچنا چاہتے ہیں, کئی راستوں سے ہم, یہ ہے عوج. سیدھا راستہ ہے صراط مستقیم ہے, یہ مذہب نکالو وہ نکالو وہ نکالو, ایک فرقے کے اندر دو تین اور نکالو, ہم بالآخرت ہم کافرون, یہی تو صحیح کافر ہے آخرت کے بارے میں. اولئک لم یکونوا معاجزین معجزین فی الارض, یہ لوگ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے, یہ لوگ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے, نہ زمین میں اللہ کو عاجز نہ آسمان میں. وما کان لہم من دون اللہ من اولیاء, اور اللہ تعالیٰ سے ان کو کوئی نہیں بچا سکے گا. ضعف لهم العذاب, ان کے لیے عذاب ڈبل کیا جائے گا. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون, دنیا میں نہ آنکھ استعمال کرتے ہیں اور نہ سننے کی صلاحیت استعمال کرتے ہیں. اللہ نے دیا ہے اور اللہ کو غصہ ہے کہ یہ میں چیر لوں گا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وابصر, ان الله على كل شيء قدير, اللہ اس کو تو کھینچ بھی سکتے ہیں نا آپ سے. اولئک الذين خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون, یہ لوگ اصل خسارے والے ہیں. خسر الدنیا والآخرة ذلك هو الخسران المبین, دنیا میں بھی خسارے والے ہیں یہ لوگ اور آخرت میں بھی, جس طرح تاجر خسارہ کرتے ہیں نا یہ لوگ بھی ہیں. وضل عنهم ما كانوا يفترون, اللہ کے علاوہ جن معبودوں کی یہ عبادت کرتے ہیں قیامت کے روز وہ بھی گم جائیں گے. آجی اين شركاؤكم, تمہارے شرکا کدھر ہیں؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين, اور گواہی دیں گے کہ ہم کافر تھے. وضلوا عنا, ضل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گم گیا. ووجدک ضالا فهدى, آپ گم ہو گئے تھے ہم نے آپ کو راستہ دکھایا. ٹھیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم گمراہ تو نہیں تھے نا, گم تھے, راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا. غار حرا اس لیے جاتے تھے نا. کان یتحنسو, یتحنسو کا مطلب ہے گناہ چھوڑتا تھا پیغمبر بغار حرا. کان یتحنس حنس, وکانوا یصرون علی الحنس العظیم, ہنس گناہ کو کہا جاتے ہیں نا. تو ترک الذنب باب تفاعل میں ترک کی خاصیت ہے, آپ کو پتہ ہے. تو یہ یفترون کا مطلب ہے وضلوا عنا, وہ لوگ گم ہو گئے. لا جرم انہم فی الاخرت ہم الاخسرون, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آخرت میں یہ لوگ زیادہ خسارے والے ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم, جو لوگ مومن ہے اور ساتھ عمل کو بھی مکس کرتے ہیں, مرجیہ کی طرح نہیں کہتے ہیں کہ عمل کو ایمان سے خارج کرو, مرجیہ کی طرح نہیں کہتے, بلکہ عمل ہوا ہے نا تو وا کو فا سے بھی تبدیل نہیں کرتے. جیسے احمد سہان پوری نے کیا ہے, وا کو فا سے تبدیل کیا ہے تاکہ عمل کو ایمان سے خارج کر دے. اور شیخ بدیع الدین التوام المرعشہ میں لکھتا ہے کہ یہ تو قرآن میں تم تحریف کر رہے, وا کو فا سے تبدیل کر رہے. وہ اخبتو الى ربهم, اور اخبات کی صفت بھی ہے. اخبات, اخبات کیا ہوتا ہے؟ عاجزی. اور یہ بھی خبتہ سے ہے. اولئک اصحاب الجنت, یہ لوگ باغ والے لوگ ہیں. ہم فیہا خالدون, باغوں میں ہمیشہ رہیں گے. مثل الفریقین, یہ جو دونوں جماعت ہیں نا, مسلمانوں کی جماعت الگ ہے اور کافروں کی الگ ہے, ان کی مثال کیا ہے؟ ایک شخص دیکھ سکتا ہے اور ایک نہیں دیکھ سکتا, اور ایک شخص ہے وہ چشمے کے بغیر دیکھ سکتا ہے اور ایک دوسرا شخص ہے وہ چشمے کے ساتھ دیکھ سکتا ہے. یہ دونوں برابر ہے نہیں برابر؟ تو جب چشمے کے ساتھ دیکھنے والا اور چشمے کے بغیر دیکھنے والا برابر نہیں ہے, تو بینا اور نابینا کہاں سے برابر ہو سکتے؟ تو عقل کیوں نہیں استعمال کرتے ہم؟ تو کافر تو یہ تو بالکل دیکھ ہی نہیں سکتا, اگر دیکھتے بھی ہے تو ان کے دیکھنے کا کیا فائدہ؟ هل يستويان مثلا, کیا یہ برابر ہو سکتا ہے؟ یہ استفہام کون سا ہے بھائی؟ هل يستويان مثلا نہیں, تقریری ہے. اللہ اعتراف لینا چاہتے ہیں کہ کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟
اور استفہام تقریری میں آپ یا لا کہیں گے یا بلا کہیں گے. علیس اللہ بھی احکم الحاکمین, کیا جواب ہے بھائی؟ بلا کیوں نہیں؟ کیا اللہ کم الحاکمین نہیں, کیوں نہیں ہے بھائی؟ تو کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ جواب کیا ہوگا؟ نو, بالکل نہیں ہو سکتا, یہ دونوں برابر ہی نہیں ہے. تو کافر اور مسلمان کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ ام حسب الذين اجترحوا السيئات ان نجعلهم كالذين امنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم. جو لوگ برے اعمال کرتے ہیں کیا ان کو ہم مومنین جیسے بنا دیں؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ دنیا میں مومن اور کافر برابر ہو جائے اور آخرت تو ہو نہیں سکتا. وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. اگر آپ مومن ہیں تو کافر کبھی قوی نہیں ہو سکتا. ابھی اس مثال کے تحلیل کی طرف آ جائے. اخبتوا الى ربهم کا مطلب ہے خشوع اختیار کرتے ہیں. واطمأنت قلوبهم ونفوسهم الى ربهم, ایمان کے بعد یہ لوگ خشوع اختیار کرتے ہیں اور ان کے دل مطمئن ہو جاتے ہیں. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر کی وجہ سے دل مطمئن ہو جاتے ہیں. ذکر سے کیا مراد ہے؟ کئی اقوال ہے علماء کے. فی هذا النص تمثيل الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله, جو لوگ اللہ کے راستے سے دوسروں کو روکتے ہیں. صد کی صفت ان میں موجود ہے. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم, اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکنا, مساجد سے لوگوں کو روکنا, یہ عمل برباد کرنے کا سبب ہے. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم, سورۃ محمد میں اللہ تعالی فرماتا ہے. عمل تو لوگوں کو مسجد سے روکنا, اس کے مسجد میں نہیں جانا یہ وابی ہے, اس کے مسجد سے نہیں جانا یہ دیوبندی ہے. سب کے مسجد میں جاؤ, دیوبندی کا بھی سنو, وہ بھی ہمارا بھائی ہے, اور بریلوی کا بھی سنو, ہم تو شیطان سے سننے کے لیے تیار ہیں. ہمارے ابو ہریرہ ہمارا محدث ہے, انہوں نے شیطان سے آیت کرسی سیکھی ہے, تو ہم کسی اور سے نہیں سیکھ سکتے. اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ ہم شیطان ہیں نا, تب بھی ہم سے سن لیں, آپ ہماری بات سنیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کو فائدہ ہو جائے. سب کی بات سن لیں, سب تو مسلمان ہیں نا. وَأَخْبَتُوا إِلَى رَبِّهِمْ بِالْبَصِيرِ وَالسَّمِيعِ وَذَلِكَ لِأَنَّ الْكَافِرِينَ صَرَفُوا أَبْصَارَهُمْ عَنْ رُؤْيَةِ آيَاتِ اللَّهِ, کیونکہ جس طرح نابینا شخص چیزوں کو نہیں دیکھ سکتا, اسی طرح کافر شخص اپنے نظروں کو اللہ تعالیٰ کی آیات سے مصروف کرتا ہے. میرا نظر مصروف ہے, مشغول ہے, بزی ہے, میرا نظر بزی ہے, میں اللہ کی آیات میں سوچ نہیں سکتا. وَتَرَاكَبَتْ عَلَيْهَا غِشَاوَةُ أَهْوَائِهِمْ, اور ان کے اوپر خواہشات کے پردے آ چکے ہیں. تراکبہ کا مطلب ہے جس طرح انسان گاڑی میں سوار ہوتا ہے نا, اور کچھ گاڑیوں میں آپ دیکھا ہوگا کہ آپ سوار ہو جاتے ہیں, کرسی پر بیٹھتے ہیں, دوسرا آ جاتے ہیں وہ کڑا ہو جاتے ہیں, اور تیسرا آ جاتے ہیں اس کے اوپر کڑا ہو جاتے ہیں, اس کے ساتھ کڑا ہو جاتے ہیں, اور چوتھا بھی اس کے اوپر. تو یہ بھائی آپ کسی اور گاڑی میں جائیں نا, اپنے آپ کو تو ذلیل نہ کر دیں نا. ہم سندھ میں گئے تھے تو ایک دوسرے کے اوپر وہ بیٹھ جاتے ہیں, خواتین بھی آ کے گاڑی میں کڑی ہو جاتی ہے اسی طریقے سے. یعنی اتنے حالات خراب ہو گئے ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں, میں کسی اور جگہ آیا ہوں یہاں پر. تو یہ تراکبت کا مطلب ہے ایک دوسرے کے اوپر سوار ہونا. ادارکبوا فی الفلک, اس شخص کے اوپر خواہشات اس طرح سوار ہو گئے ہیں جیسے گاڑی میں لوگ ایک دوسرے کے اوپر ہو جاتے ہیں اسی طریقے. تراکبت, اس کو تراکب بھی کہتے ہیں اور تراکم بھی کہتے ہیں, متراکمہ تراکم بھی کہتے ہیں. اور سورت نور میں بھی اللہ تعالیٰ نے, سورۃ انفال میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَجْعَلُ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا, اللہ تعالیٰ خبیث کو خبیث کے اوپر ڈالتا ہے اسی طرح اوپر, فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا اسی طریقے سے. وَتَرَاكَبَتْ عَلَيْهَا غِشَاوَةُ أَهْوَائِهِمْ وَشَهَوَاتِهِمْ وَرَغَبَاتِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فَكَانُوا بِسَبَبِ ذَلِكَ كَمَنْ هُوَ مُصَابٌ بِالْعَمَى وَالصَّمَمِ. تو کافر اس شخص جیسے ہے جو عمم کے ساتھ مصاب ہے, ان کو عمم کی بیماری ہے, نہیں دیکھ سکتا وہ. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَقَدْ رَأَوُا الْآيَاتِ فَانْتَفَعُوا بِهَا, جو مومن ہیں اللہ کی آیات میں سوچتے ہیں, فائدہ اٹھاتے ہیں. وَتَدَبَّرُوا كَلَامَ اللَّهِ, اللہ کے کلام میں تدبر کرتے ہیں. تدبر دبر سے ہے. دبر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیچھا. کیونکہ تدبر میں انسان نہایات کے بارے میں سوچتا ہے, اینڈ کے بارے میں, انجام کیا ہوگا. اس لیے کہتے ہیں خوارج نہایات کے بارے میں نہیں سوچتے, بدایات کے بارے میں سوچتے ہیں. نفسیات شیخ نے لکھا ہے, خوارج وہ کہتے ہیں بس اسلام ہم نافذ کرنا چاہتے ہیں, مارو ان کو, قتل کرو, سب کو قتل کرو, یہ کافر ہے سب. وہ نتیجے کو نہیں دیکھتے کہ نتیجہ کیا نکل آتا ہے. تو خوارج بدایات کو دیکھتا ہے, رزلٹ کو نہیں دیکھتا. متدبر انسان دوبر کو دیکھتے ہیں, پیچھے اس کا اینڈ کیا ہوگا. دوبر, ادبار, ادبار, ادبار کا لفظ قرآن میں ہے. وہ ادبار النجوم, وہ ادبار النجوم, ادبار النجوم ادبار ہے یا ادبار ہے, یعنی جب ستارے پیچھے کرے نا, چلے جائے واپس, تو اس ٹائم بھی آپ اللہ کی تسبیح بیان کیا کریں.
وقد كثر في القرآن تمثيل الكافرين بالعمي والصم وتمثيل المؤمنين بالمهتدي بمن هو بصير سميع. وفي بعض النصوص لم يصرح باللفظ الذي يدل على التمثيل، وسيأتي إن شاء الله شرح النصوص الواردة حول هذا التمثيل. تحليل التمثيل: من الملاحظ في هذا المثل دقة التصوير. هم نے کہا تھا کہ امثلہ کے خصائص میں کیا ہے؟ دقة التصوير. تو اس مثال میں دقة التصوير بیان کی جاتی ہے، اللہ نے دقیق تصویر کی، دقیق پکچر ہے کہ کافر کی تشبیہ اللہ اس کے ساتھ دے رہا ہے. وصدق المماثلة بين الممثل، و دوسری خصیصہ بھی موجود ہے. دوسرا امتیاز کیا تھا کہ مشبہ اور مشبہ کی درمیان مماثلت اور مشابہت سچ ہوتے ہیں، جھوٹ نہیں ہوتا. یہ کوئی بزدل شخص کو، یہ جو آج کل کی تشبیہات ہیں نا، یہ سارے اکثر جھوٹ ہیں. پولان سمندر ہے ماشاءاللہ علم، یہ جھوٹ ہے، سمندر ہے علم. ہاں جی، ما علمی و علمک فی علم اللہ الا کما نقر ھذا الغراب. وہ موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا نا، میرا اور علم آپ کا علم اللہ کے مقابلے میں اس طرح ہے جس طرح یہ پرندہ اپنے جو اپنے منہ میں یہ پانی اٹھاتے ہیں تھوڑا سمندر سے. تو اللہ کا علم سمندر ہے نا. پھر علامہ کا لفظ بھی ان کے ساتھ لگ جاتا ہے، حالانکہ علامہ میں دو مبالغے ہیں، ایک فعال کا وزن ہے اور ایک تا ہے. تا تو تانیس کے لیے نہیں ہے نا، یہ لڑکیاں توڑی ہے کہ ہم تا لگاتے ہیں. علامہ تو ہے نا، علامہ سٹاپ کرتی ہے. تو جب اللہ اپنے لیے علام استعمال کرتے، آپ کہاں سے علامہ بن گئے پھر؟ اور میراثی موروثی علامہ موروثی علامہ بھی بن جاتے ہیں پھر، ٹھیک ہے نا. ایک تو وہ ہے کہ صحیح علامہ بن جائے، دنیا تو اعتراف کرے نا، لیکن موروثی علامہ کیوں بن رہی ہے پھر آپ؟ تو اس میں یہ ہے، یہ صادق تشبیہ ہوتے ہیں نا، صادق تشبیہ ہوتے ہیں. اور فی حاضر المثل تمثیل شیء معنوی، وہ پھر ہم نے کہا تھا کہ تشبیہ کی کئی اقسام ہیں. معنوی چیز کی تشبیہ حسی کے ساتھ دینا، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے معنوی چیز کی تشبیہ حسی کے ساتھ دی. کیا مطلب؟ کیسے؟ وہ جو ان کا دل مر چکا ہے نا، ان کا دل نابینا ہے، یہ معنوی ہے نا. اور جو شخص اس کے آنکھیں نابینا ہے، وہ تو ظاہری چیز ہے. تو اس کے دل کی جو مردگی ہے، جو دل مردہ ہے، اس کی تشبیہ اللہ تعالیٰ نے، وہ معنوی چیز کی تشبیہ اللہ تعالیٰ نے حسی، جو ایک شخص ہے وہ دیکھ نہیں سکتا، سن نہیں سکتا، یہ معنوی طور پر مر چکے ہیں، معنوی طور پر یہ لسننگ پاور نہیں رکھتے ہیں. المثل الثانی، دوسری مثال، مثل الذین کفروا بربہم، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے حق، اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ شریعت کو چھپاتے ہیں. کفرو کا مطلب ہے چھپانا. اعمالہم کرماد، ان کے اعمال کی مثال ریت جیسے ہے. اشتدت بہ الریح، کی ہوا آتا ہے، ریت کہتے ہیں نا شیخ، راک جی. فی یوم عاصف، تیز ہوا، ایک ایسا دن ہے جس میں تیز ہوا آتا ہے. لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، جس طرح ایک شخص کے پاس ریت ہے یا راک ہے اور ہوا آ جائے نا، تو اٹھا کے لے جائے گا. جیسے موسیٰ علیہ السلام کا قمیص ہوا لے کے گیا تھا نا، وہ اس کے پیچھے بھاگتا رہا بھاگتا رہا. جو اللہ فرماتے ہیں نا، یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا، بخاری میں حدیث ہے. تو اس طرح کبھی آپ کے قمیص، جب آپ نہاتے ہیں تو قمیص کے اوپر پتھر رکھ کرے بڑھ. ہاں جی، اللہ نے تو ویسے کیا ان کے ساتھ تاکہ وہ لوگ ان کے جسم دیکھیں. لوگ کہتے تھے اس کے جسم کے اوپر بیماری ہے، ہاں جی، تو تہمتیں لگاتے تھے کہ موسیٰ کے جسم کے، اب تکلیفیں پہنچاتے ہیں پیغمبر، آپ کا میرے جسم کے ساتھ کیا تعلق ہے بھائی کہ اس میں بیماری ہے؟ میں بنین پہنتا ہوں اور میں کپڑے پہنتا ہوں، جو بھی ہے یہ میری مرضی ہے. کیا ہے کہ یہ اگر یہ کپڑے پہنتا ہے، یہ رومال، یہ ٹوپی ہمیشہ کیوں پہنتے ہیں بھائی؟ ٹوپی کے بغیر بھی تو کبھی نظر آ جائے، اسی طرح کے لوگ بات کرتے. تو یہ لوگ بھی کہتے تھے کہ موسیٰ کیوں ہمارے سامنے قمیص نہیں پہنتا؟ تو وہ پھر اسی طرح جب ہوا آ جائے تو آپ کا قمیص اڑ جائے یا آپ کا ریت چلے جائے، تو پھر آپ نہیں کنٹرول کر سکتے اس کے اوپر. ریت کو کیسے جمع کریں گے؟ اس کے پیچھے بھاگیں گے؟ کس کے پیچھے بھاگیں گے؟ وہ تو ذرات ہوتے ہیں نا، ذرات کے پیچھے کدھر بھاگ سکتے ہیں آپ؟ تو اس طرح اللہ کہتے ہیں لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، کافر بھی اعمال کرتے ہیں، اللہ اس کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرتے ہیں. جو میں نے کہا وہ قدیم نہ علامہ عامل و من عمل فجعلناه هباء منثورا، ہبا یہی ہے، ہبا منثورا، منثور کا مطلب ہے ذرہ ذرہ، نثر اور نظم. یہ آپ کو پتہ ہے، ذلک هو الضلال البعید، یہ تو بہت دور گمراہی ہے. تو جب آپ دور گمراہی میں مبتلا ہے، تو دور گمراہی انسان کو دور لے جاتے ہیں، جس طرح گہرا علم انسان کو گہرائی کی طرف لے کے جاتے ہیں نا، تو دور گمراہی آپ کو دوری کی طرف لے کے جاتے ہیں. تو یہ لوگ گمراہی ان کو دور لے کے گئے ہیں.
يصور هذا المثل اعمال الكافرين، اس مثال میں کافرین کے اعمال کی تصویر کھینچی ہے، فی مقاومت رسول اللہ، کہ کافر اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، وہ محاربت دین ہی اللہ کے دین کے ساتھ لڑتے ہیں، یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فساد تجاہ نصر اللہ لرسول واولیاء اذ یشاء برماد المجتمع، راک ہے ایک جگہ اکٹھا ہے، لا تماسک بین ذراتہ، کافر کے اعمال بھی ایک دوسرے کے ساتھ الفی کے ساتھ ٹچ نہیں ہوتے، دیکھیں مومن کے اعمال الفی کے ساتھ ٹچ ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا نماز میں کڑا ہونا الفی کی طرح کڑا ہونا، تراسو پیغمبر کہا کرتے تھے الفی کی طرح، تو ہمارے قدم بھی الفی کی طرح ٹچ ہوتے ہیں نماز میں، تو ہمارے اعمال بھی الفی کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ ہے، یہ عمل کرتے ہیں اس کے بعد یہ والا کرتے ہیں، وہ اللہ ضائع نہیں کرتا یہ اس کے ساتھ مل جاتا ہے، تیسرا عمل بھی اس کے ساتھ مل جاتا ہے، چوتھا بھی، تو گویا کہ ہم اپنے اعمال کے اوپر الفی لگاتے ہیں، اور جو بدعتی لوگ ہیں نا وہ تو نماز میں بھی دور دور کھڑے ہوتے ہیں، تو ان کے قدموں پر بھی الفی نہیں ہے، اور بخاری کی حدیث ہے صحابہ کہتے ہیں اسی طرح کڑے ہو جاؤ جیسے آپ ایک چیز ٹوٹ جائے الفی لگا کر کڑے ہوتے ہیں، تراسو کنہ نلزق الکعب بالکعب، ہم قدم کو قدم کے ساتھ ملاتے تھے، اجماع ہے صحابہ، یہ صحابہ کس نے توڑا، یہ تو ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے بھی نہیں کہا ہے کہ اسی طرح کڑا ہو جاؤ نماز میں، اور پھر اگر اہل حدیث آپ سے ہاتھ ملاتے یا کوئی بھی مسلمان، اہل حدیث نہیں دیو شافعی لے لے، چلو میں شافعی ہوں پانچ منٹ کے لیے، شافعی تو ٹھیک ہے نا، شافعی تو ٹھیک ہے، ہم چار مذاہب تو حق ہے نا، حق یار چار تو صحیح ہے نا، اگر میں پانچ منٹ کے لیے حنفی بن جاتا ہوں تو حنبلی بن جاتا ہوں، تو حنبلی بھی تو کہتے ہیں نا کہ قدم ملا، تو آپ کیوں باغ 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 کی مسجد سے نکلتے ہیں پھر جب میں آپ کے ساتھ قدم ملانے کی کوشش کرتا ہوں، تو اسی طریقے سے یہ مسلمان ہوتے ہیں، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص، ہم جہاد میں بھی مرصوص ہیں، رس کا مطلب الفی ہوتا ہے کہ ایک دیوار ہے، دیوار کے لیے ہم کیا استعمال کرتے ہیں، یہ اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں نا، یہ کس کے ساتھ کس وجہ سے ملے ہیں، اس کے لیے خاص چیزیں ملتے ہیں نا، میٹیریل اس کے لیے ملتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہاں پر یہ جو کافر ہیں، لا تماسک بین ذراتہ، ریت کے جو ذرے ہوتے ہیں نا اس کے درمیان ربط نہیں ہوتا، تو جب ہوا آ جائے اڑ جاتے ہیں، ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں، تو کافر کے اعمال بھی اسی طرح ہے، فاشتدت به ريح عاتية في يوم عاصف فنسفته وبددته تبديلا، نسفته جب تیز ہوا آتا ہے اس کو نصف کرتے ہیں، نصف کا کیا مطلب ہے، نصف کا مطلب ہے توڑنا کسی چیز کو، ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، یہ لوگ پہاڑوں کے بارے میں آپ سے سوال پوچھے کہ پہاڑ کا کیا بنے گا، قیامت کے قریب پہاڑ کا کیا بنے گا، تو آپ کہیں فقل ينسفها ربي نسفا، اللہ ذرہ ذرہ کر دے گا اس کو، توڑ دے گا اس کو، اور شیخ البانی کی کتاب بھی ہے نصب المنجنیق لنصف قصة الغرانیق، نصب نصب کا مطلب ہے اس کہانی کو میں توڑ دیتا ہوں، جیسے اللہ پہاڑوں کو توڑے گا نا، یہ جو غرانیق والی کہانی ہے نا جو لوگوں نے بنائی ہے کہ پیغمبر ایک دفعہ بات کر رہا تھا شیطان نے، قرآن مجید میں ایڈیشن کی غرانیق والا، ان الغرانیق العلا وان شفاعتنا لترتجا، جھوٹ ہے یہ حدیث، اگر آپ کہتے ہیں فلان محدث نے اس کی تصحیح کی ہے تو آپ مقلد توڑا ہے، ہاں جی خود بھی تو آپ نے دماغ کو چلاؤ، ہاں جی فلان محدث اور فلان صفات میں نووی کو چھوڑا ہے اور پھر حجیز میں نووی کو لاتا، هل يقدر صاحب الرماد ان يجمع ذرات رماده، کیا رماد والا شخص کر سکتا ہے کہ اس کے ذرات کو جمع کرے، نہیں کر سکتا، کافر کے اعمال بھی اس طرح ہیں، كذلك الذين كفروا تبدو اعمالهم التي اعدوها لمحاربه رسول الله ودينه امام سلطان نصر الله مثل هذا الرماد الذي اشتدت به الريح في يوم عاصف انهم لا يقدرون مما كسبوا على شيء، یہ لوگ کس چیز پر قادر نہیں ہیں، اولیس ضلالهم في محاربته هو الضلال البعيد، کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ لڑائی کرنا یہ بعید گمراہی نہیں ہے کیا، بلا کیوں نہیں، ذلك هو الضلال البعید، المثال الثالث تیسری مثال، قال اللہ تعالیٰ في سورة البقرة ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون، ينعق کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص بکریوں میں آواز دیتا ہے، بکری کو جب آپ آواز دیتے ہیں وہ سنتے ہیں، کافر سے بکری بھی اچھی ہے سنتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس شخص کے مثال چرواہے جیسے ہیں، آواز دیتا ہے اور وہ پھر جو اگر بکری سنتی بھی ہے نا وہ صرف آپ کی آواز سنتی ہے،
باقی باتیں تو نہیں سمجھتے نا. بکری کو اگر کوئی درس شروع کرے, کچھ لوگ جب درس کا طریقہ سیکھنا چاہتے ہیں نا, وہ کسی جانور کے سامنے کڑے ہوتے ہیں اس کو درس دیتے تاکہ پریکٹس ہو جائے نا. اور کچھ لوگ جب انجیکشن سیکھنا چاہتے ہیں مینڈک کے اوپر ٹرائی کرتے ہیں, مینڈک کو آپریشن کرتے ہیں لیبارٹری میں, تو اسی طریقے سے سیکھتے ہیں نا, پریکٹس کرتے ہیں کہ اس کے سامنے جانوروں کے سامنے کڑے ہو جائے اور وہ طریقہ کہ میرے درس کا اسلوب کیسے ہوگا. کیا تھا امام اخفش نے, یہ دیکھیں اس کی مثالیں موجود. اور اخفش یہ لغت کا امام ہے نا, ہو گیا. اچھا تو نہ ہو کو لغت سے الگ کر سکتے؟ بالکل نہیں کر سکتے. وہ سیاح الراعی فی غنمہ ھذا مثل لصنف من الکافرین, یہ کافرین کی ایک جماعت کی مثال ہے, سب کی مثال نہیں ہے. وہم الذین رفضوا, یہ وہ روافض ہے, یعنی جو کافروں میں روافض ہے نا, یہ اس کی مثال ہے. کافروں میں بھی روافض ہوتے ہیں, اور روافضی تو کافر ہے ہی. وہم الذین رفضوا ان یستجیبوا لدعوت الایمان, یہ وہ لوگ ہیں جو رافضی کا کیا مطلب ہے, انکار کرنے والا رافضی, لدعوت الایمان, لانہم صمموا علی الا یؤمنوا, انہوں نے تصمیم کیا تھا, پلان بنایا تھا کہ ہم ایمان نہیں لے کے آئیں گے, نہیں سننا ہے, بس جو مرضی ہو ہم نے سننا نہیں ہے. واختاروا بکمال ارادتهم سبل الكفر على سبيل الايمان, پوری ارادے سے ان لوگوں نے راستہ اختیار کیا تھا کفر کا. وهم الذين قال الله بشانهم, ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا ہے. تو اللہ نے سب کے, دیکھیں ختم کا مطلب ہوتا ہے سٹیمپ لگانا. پیپسی کا بوتل جب بھر جائے نا, اس کے اوپر وہ سر ڈھکن ڈالتے ہیں اور پھر سٹیمپ لگاتے ہیں, مطلب اس بوتل میں اور پیپسی نہیں جا سکتی. تو کافروں کے جو دل ہے نا, یہ پیپسی جیسے ہے, اللہ نے اس کے اوپر سٹیمپ لگایا ہے, بس اس میں ابھی ایمان نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے. اور اس لیے پیغمبر بھی خاتم النبیین ہے نا, وہ بھی سٹیمپ ہے, یعنی اس کے بعد نبی نہیں آ سکتا. قادیانی کہتے ہیں رسول تو نہیں آ سکتا, نبی آ سکتے ہیں. تو ہمارے یہ نبی ہے, تو یہ کیسا نبی ہے جس کو پیشاب کی بیماری لگی تھی, یہ کیسے نبی ہے جو خنزیر کی طرح مر گیا تھا. ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون, یہ لوگ ایمان نہیں قبول کرتے. ختم الله على قلوبهم, اللہ تعالی نے سٹیمپ لگائے ہے. وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوه, ان کے نظر کے اوپر بھی پردے ہیں. ولهم عذاب عظیم, اور ان کے لیے عذاب ہے. هؤلاء قسم من الكفار, یہ کفار کا ایک قسم ہے. كفروا عن تصميم, پوری ارادے کے ساتھ انہوں نے کفر کیا. وارادت جازمت لهذا الرفض بعد وضوح دلائل الايمان لهم ولم يكفروا عن جهل, غفلت اور جہل کی وجہ سے کافر نہیں ہوئے. لہذا ہم بھی بدعتیوں میں فرق کرتے ہیں, جو پوری ارادے کے ساتھ کہے کہ مجھے پیغمبر کی ضرورت نہیں ہے, ما بقول ابو حنیفہ کافی است, اور ابو حنیفہ کا قول میرے لیے کافی ہے, قال قال رسول اللہ کی ضرورت نہیں ہے, تو پھر ہم اس کو کہیں گے کہ ہم آپ اور دوسرے میں فرق کریں گے. ایک حنفی ہے, اس لیے جو لوگ امام کے پیچھے سورۃ فاتحہ نہیں پڑھتے ہیں نا, علماء نے اس کی تین قسمیں بنائی. سب کو نہ کہو کہ تمہاری نماز کڈے میں گئے, ہاں جی فاتحہ امام کے پیچھے نہیں پڑھتے, اس میں شاہ ولی اللہ جیسے بھی ہو سکتے. شیخ البانی بھی تو فاتحہ نہیں پڑھتے تھے امام کے پیچھے, وہ کہتے ہیں منسوخ ہے. تو اسی طرح علماء کے اوپر ایک چیز اسکیل سے اس کو نہیں ناپ سکتے, اس طریقے سے اس کے اوپر ایک نہیں رہتے, ایک طرح نہیں ناپ سکتے ہیں ان لوگوں, اس میں آپ فرق کریں کہ تعویل. اس لیے ابن حجر کہتے ہیں نا بخاری کی شرح میں, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, من قال لأخیہ یا کافر, جب کوئی اپنے دو بھائی سے کہتے کافر ہے حالانکہ اس کا بھائی مسلمان ہے, فقط باء بہ احدہما, ایک اس میں مبتلا ہو جاتا ہے, یا تو وہ کافر ہو گیا یا آپ کافر ہیں. ابن حجر کہتے ہیں وخرج بذلك المؤول, اور مؤول نکل گیا, یعنی جو شخص کسی مسلمان پر کفر کا فتویٰ لگاتا ہے حالانکہ اس کے پاس دلیل موجود ہے, تو وہ نہیں کافر ہو سکتا. اب وہ بھی کافر نہیں ہے, آپ بھی کافر نہیں ہے, تو اس لیے اس حدیث کو غلط نہیں استعمال کرنا چاہیے. كانت النتيجة لذلك فإن عقدة هذا القسم من الناس تعمل في أعماقهم ومن كانت عقدة كفره في أعماق نفسه. كانت النتيجة الطبيعية التي تقضي بها سنة الله في خلقه أن يختم على قلبه فلا يقبل الهداية ويكون على سمعه غشاوة لا تسمح بانتقال أقوال الهداية إلى مراكز إدراكه الواعي. جس کے دل میں پردے موجود ہو نا, وہ پردے ہدایت کے اقوال کو دل کے مرکز میں منتقل کرنے کی اجازت نہیں دیتے. ایسے پردے ہیں نا کہ ہدایت کے جو اقوال ہے وہ دل میں اترنے کی پھر اجازت آپ کو نہیں دیتے, کہ ہدایت کے اقوال دل کے مرکز میں جائیں, مرکز میں پھر نہیں جا سکتے. وَأَن يَكُونَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةٌ,
اور آنکھوں پر جو پردہ ہے نا وہ ہدایت کی مرئیات کو یعنی جو ہدایت کے دیکھنے والی چیزیں ہیں نا اس کو جانے نہیں دیتے. فَسَوَاءٌ عَلَيْهِ أَنذَرْتَهُ پھر آپ ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے. اِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ تو اس کافر کو فائدہ دے سکتے ہیں قرآن کے ذریعے, اس کو تبلیغ کرے, وہ آپ کی تبلیغ سے فائدہ اٹھائے گا جو پہلے سے اللہ کو یاد کرتا تھا. یہ صحیح تفسیر ہے اس آیات کا, اِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ. ذکر سے مراد قرآن نہیں ہے, ہمارے سارے لوگ قرآن ترجمہ کرتے ہیں اس کا, کہ آپ ان لوگوں کو ڈرا سکتے ہیں, آپ کا تبلیغ ان لوگوں کو فائدہ دیتے ہیں جو قرآن کے تابع دار ہے. تو جو قرآن کے تابع دار ہے اس کی تبلیغ کی کیا ضرورت ہے؟ من اتبع الذکر, تو من اتبع الذکر کا مطلب یہ ہے کہ جو کفر کے حالات میں بھی نیک انسان تھا, شراب نہیں پیتا جیسے خدیجہ اور جیسے ابو بکر کفر کے حالات میں. انما تنذر من اتبع الذکر, جو اللہ کو پہلے سے یاد کرتا تھا. تو جس انسان میں انابت ہوتا ہے ضرور اللہ تعالیٰ اس کو حق کی طرف لاتا ہے. تو اس لیے جو لوگ آپ سے یہ سوال پوچھتے ہیں میں کیا بنوں, یہ کئی مذاہب بن چکے ہیں پاکستان میں, میں کس کی بات سنوں, ان کے پاس بھی دلیل ہے ان کے, یہ ان سے آپ کا, یہ آپ کا مسئلہ ہے, آپ کا مسئلہ ہے, یہ میرا نہیں ہے. آپ نے اپنا ٹائم ضائع کیا ہے, اس کا کوئی جواب نہیں ہے, اس کا آپ کا مسئلہ ہے. اگر آپ اللہ کو یاد کرتے, بے شک آپ دیوبندی کیوں نہیں, بے شک آپ شیعہ کیوں نہیں, جو بھی ہے اگر آپ کے دل میں انابت موجود ہے ضرور حق کی طرف اللہ آپ کو لے آئے گا, بے شک حنفی اپنے ساتھ لکھ لے, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو حق میں استعمال کر دے. منیبین کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا. واتبع سبیل من اناب الیہ, بلکہ منیبین کے راستے کے فالوئنگ کے تابع دار حکم تو اللہ نے کیا ہے کہ ان کے راستے کی تابع داری کرو, مطلب وہ لوگ حق پر جاتے ہیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا فَإِذَا اسْتَوَى لَدَى هَذَا الْقِسْمِ مِنَ الْكَافِرِينَ الْإِنذَارُ وَعَدَمُهُ وَدَعْوَتُهُمْ إِلَى الْهِدَايَةِ وَعَدَمُ دَعْوَتِهِمْ لِأَنَّهُمْ أَرَادُوا أَلَّا يُؤْمِنُوا. ان کا دعوت اور انوائٹ کرنا اور دعوت نہ دینا دونوں برابر ہے. وَصَمَّمُوا عَلَى ذَلِكَ فَإِنَّ بِاسْتِطَاعَتِنَا أَن نُّمَثِّلَ مَن يَدْعُوهُمْ بِمَن يَدْعُو الْجِدَارَ وَيُخَاطِبُهُ. تو پھر داعی کی مثال کیا ہے؟ داعی کی مثال اس شخص جیسے ہے جو دیوار کو درس دے رہا ہے, دیوار کے سامنے کھڑے ہے اور اس کو درس دے رہا ہے, تو دیوار کوئی سنے گا, فائدہ اٹھائے گا؟ نہیں اٹھا سکتا. تو داعی کی مثال اس شخص جیسے جو دیوار کو سنا رہا ہے, کیونکہ وہ سننے کے لیے تیار ہی نہیں, یا جانوروں کو آپ سنا رہے ہیں. وَأَنُمَثِّلَ مَنْ يُنذِرُهُمْ بِمَنْ يُنذِرُ الْحِجَارَةَ الَّتِي لَا تَسْتَجِيبُ لِدَاعِيهَا أَوْ مُنذِرِهَا لَكِنَّ الْجُذُورَ وَالْحِجَارَةَ لَا تَسْمَعُ شَيْئًا وَهُمْ يَسْمَعُونَ إِلَّا أَنَّمَا يَسْمَعُونَهُ لَا يَنْفُذُ إِلَى مَرَاكِزِ وَعْيِهِمْ. کافر تو سنتے ہیں لیکن ان کے جو ادراک کا مرکز ہے نا اس میں چیزیں نہیں اترتی. ادراک کا جو مرکز ہے, جو چیزوں کا ادراک دل جو ہوتا ہے اس میں وہ چیزیں نہیں اترتی. فلا يهزهم بطمع ولا بخوف اذن فاحسن تمثيل لهم ان نمثلهم بالانعام. صحیح مثال یہ ہے کہ ان کو جانوروں کے ساتھ تشبیہ دیجیے, بلکہ اللہ نے کہا ہے یہ جانور سے بھی بدتر ہے. جانور سے کیوں بدتر ہے؟ کیونکہ جانور جو ہے وہ کانک آتا ہے, اور جب جانور زیادہ کانک آتا ہے تو مالک خوش ہو جاتے ہیں. جتنا جانور زیادہ کانک آتے ہیں تو مالک خوش ہو جاتے ہیں, لیکن انسان کے لیے کانک کی صفت اس طرح ہے, کانک کی جو شہوت ہے طعام کی, کہ زیادہ کانے سے انسان کو اپریشیٹ نہیں کیا جاتا. جو بندہ کانا زیادہ کرتے ہیں نا تو کہتے ہیں یہ پیٹو ہے. تو دیکھیں نا, اس لیے انسان جب کافر ہو جائیں وہ جانور سے زیادہ گر جاتے ہیں, کیونکہ جانور زیادہ کانے کی وجہ سے محمود ہے لیکن انسان زیادہ کانے کی وجہ سے محمود نہیں. اس وجہ سے اللہ کہتے ہیں یہ جانوروں سے بھی بدتر ہے. جانور کا کام کیا ہوتا ہے؟ وہ کانک آتا ہے اور شہوت پورا کرتے ہیں نا, اور جتنا کام لیکن ہمارے فائدے میں تو آتا ہے نا, تو کافر تو کسی کے فائدے میں نہیں. اس کو تو ہم ذبح بھی نہیں کر سکتے, گوشت بھی تو حرام ہے نا. ہاں جی, اس کا تو گوشت بھی تو حرام ہے. جانور کا گوشت تو ٹھیک ہے نا, اس لیے اگر وہ زیادہ کانک آئے تو ٹھیک ہے نا. فَإِذًا أَحْسَنُوا أَن نُّمَثِّلَهُمْ بِالْأَنْعَامِ وَأَن نُّمَثِّلَ مَن يَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى وَيُنذِرُهُمْ عَاقِبَةَ كُفْرِهِمْ بِخَطِيبٍ يَقِفُ فِي قَطِيعٍ مِّنَ الْغَنَمِ. ایک خطیب ہے اور وہ بکریوں کے درمیان کڑا ہوتا ہے کہ میں نے خطبہ سنانا ہے, خطبہ میں نے سنانا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح حالت اگر بن جائے کہ آپ بکریوں چرا رہے ہیں اور جمعے کے دن ہے تو آپ اقامت کریں اور پھر نماز اکیلے پڑھیں. اور یہ عقبہ ابن عامر کے حدیث میں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے سے تعجب کرتے ہیں کہ بکریوں میں
بکریوں کو چراتا ہے صحرا میں اکیلے میں اپنے لیے جماعت کرتا ہے، اقامت بھی خود پڑھتا ہے، اذان بھی خود دیتا ہے اور جماعت بھی اپنے لیے خود کراتا ہے. وہ بات صحیح ہے جو بخاری کہتے ہیں اثنان فما فوقہما جماع، کہ دو لوگوں سے کم از کم جماعت ہو سکتی ہے، لیکن اس کے پاس کوئی اور ہے ہی نہیں، تو لہٰذا ایک بندہ بھی جماعت کر سکتے. اس حدیث عقبہ بن عامر کی مسلم مسند احمد بالکل صحیح سند کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ تعجب کرتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے انظروا الی عبدی، میرے بندے کو دیکھیں. لیکن یہ شخص خطیب کڑا ہو جاتا ہے، خطیب یقف فی قطیع من الغنم، بیڑ بکریوں میں خطیب کڑا ہو گیا ہے، ان کو سنانا ہے جی، پھر ان کو سند بھی دینا ہے. فیختب فیہ خطبتاً بلیغ، بلیغ خطبہ دیتے ہیں بکریوں میں، بکریوں میں کڑا ہوتے ہیں، بڑے بلاغت کے ساتھ خطبہ دیتے ہیں. ہاں جی، کیونکہ کوئی ڈر نہیں ہے نا، بکری تو نہیں سمجھتے. آپ علماء کے سامنے بات کرو نا، آ کے بلیغ خطبہ علماء کے سامنے دینا. علماء کے سامنے تو انسان کے اوپر وائبریشن آ جاتے ہیں، کیونکہ وہ تو جاہل لوگ تو نہیں بیٹھے ہوتے نا، وہ تو چیزوں کو سمجھ رہے ہیں. تو لہٰذا ایک ایک بات میں، ایک ایک لفظ میں احتیاط کرنی چاہیے نا، جس طرح مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ وہ اس کو کوئی ڈر نہیں ہے، خطبتاً بلیغہ. ان ھذا ھو التمثیل الملائم المطابق، ملائم مناسب کو کہتے ہیں، ملائمہ یہ علت کی شروط میں سے ہے اصول فقہ میں. المطابق لصورة الممثل له والمراعى فيه دقة التصوير وهو ما جاء في المثل القرآني. فمثل من يدعو الذين كفروا ممن استوى لديهم الإنذار وعلى كمثل من يخاطب بصوته العالي، جو شخص کافروں کو دعوت دیتے ہیں یا ان لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ جو حق ان کے اوپر اثر نہیں کرتا. دیکھیں جس بندے پر حق اثر نہیں کرتا نا، آپ اس کو مباہلے کی طرف بلائیں. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصارہ سے کہا تھا کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ خدا ہے، میرے ساتھ مناظرہ بھی کر رہے ہیں، میں نے حق بیان کر دیا. آپ لوگ کہتے ہیں عیسیٰ نارمل طریقے سے پیدا نہیں ہوا کیونکہ ان کا ابو نہیں تھا. تو اللہ نے کہا کہ آدم کا تو نہ والد ہے اور نہ امی ہے، تو کیا وہ بھی خدا ہے پھر؟ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن الحق من ربک، حق آپ کے. تو جب حق اس طرح واضح ہو جائے نا لوگوں کے سامنے، کہ عیسائیوں کو پیغمبر نے سمجھایا سمجھایا کہ بھائی عیسیٰ خدا نہیں ہو سکتا، ورنہ پھر تو آدم بھی خدا ہے. تو جب آپ آدم علیہ السلام کو خدا نہیں تسلیم کرتے تو عیسیٰ بھی تو نہیں ہے نا، تو پھر اس کے بعد یہ لوگ تسلیم نہیں کرتے. پھر پیغمبر نے کہا تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم، اپنے بچوں کو باہر نکالو. مباہلہ کرتے ہیں، مباہلہ کا مطلب یہ ہے اللہ کے سامنے روتے ہیں جو باطل پرست ہو تباہ ہو جائے. تو کچھ لوگ آج کل، بہت سارے لوگ مناظرے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان کے ساتھ، ان سے کہے آئے مباہلہ کرتے ہیں، بد دعا. مباہلہ کا مطلب ہے بد دعا دینا، اور یہ بالکل جائز ہے، پیغمبر کے ساتھ خاص نہیں ہے. اس امت کے کئی علماء نے مباہلہ کیا ہے، اور یہ جو اس امت میں ایک جماعت مسلمین کے نام سے ایک جماعت موجود ہے پاکستان میں، جو کہتے ہیں کہ تمام مسلمان کافر ہے، دیوبندی بھی کافر ہے، اہل حدیث بھی کافر ہے، جماعت مسلمین. ان کے ساتھ ہمارے پشاور میں مناظرہ ہوا تھا، تو اس طرح پھر تباہ ہو جاتے ہیں اس طرح لوگ مناظرے کی وجہ سے. امام ابو حنیفہ نے بھی مباہلے کیا ہے. تو یہ مناظرہ کو جب تسلیم نہیں کرتا پھر مباہلہ کر، کسی طرح مسلمانوں کی تکفیر آپ کرتے ہیں، یا تو ہمارے لیڈر کے ساتھ آپ بیعت کریں گے ورنہ آپ کافر ہیں، سب مسلمانوں کو کافر سمجھتے ہیں. تو یہ بہت سخت مسئلہ ہے، اس طریقے سے پھر آپ اس کو مباہلے کے ذریعے ہی ڈرا سکتے ہیں. وهكذا وضحت لنا دقة التصوير ووضحت لنا ايضا في الصورة التمثيلية الحركة الحية الناطقة، اور ہم نے کہا تھا کہ مثال میں ایک تصویر ہوتی ہے بولنے والی تصویر، تو اس میں بولنے والی تصویر بھی موجود ہے نا، یہ بولتے ہیں یہ مثال. اور اسی طرح یہ وہ جو آج ہم نے پڑھا کہ کم الفاظ میں زیادہ مسئلوں کی طرف اشارہ کرنا. اللہ نے کہا مثل الذین کفروا کمثل الذی ینعق بما لا یسمع، جو آواز دیتا ہے ان کی آواز نہیں سنی جاتی ہے، چرواہے جیسے. چند الفاظ ہے، کئی مسائل ہے اس میں. اور فی ھذا المثل الماح للدعاۃ بے اللہ یوجہ اہتمامہم، اور اس مثال میں اللہ تعالیٰ نے اسکالرز کو دعوت دی ہے کہ آپ ان لوگوں کو کوئی اہمیت نہ دے جو آپ کی دعوت کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ملامت کر دیا تھا عبس و تولی میں، کہ ابن ام مکتوم آپ کے پاس آتا ہے، آپ اس کو توجہ نہیں دیتے، اور مکے کے مشرکین کو آپ توجہ دے رہی ہیں. کیوں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ نے مجھے ملامت کر دیا. کئی جگہوں میں اللہ نے پیغمبر کو ملامت کر، ایسا نہیں کرنے چاہیے تھا آپ. عف اللہ عن کلمہ اذنت لہ، سورۃ توبہ میں جو اللہ کہتے ہیں اللہ آپ کو معاف کرے، کیوں آپ نے ایسا کیا؟
عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى. یہ تو صفائی چاہتا تھا نا، ٹھیک ہے نابینا ہے لیکن دل تو اس کا زندہ ہے نا، ان کے آنکھیں بڑے بڑے ہیں لیکن ان کا دل مردہ ہے جن کو آپ دعوت دے رہے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کے ساتھ مصروف تھے، وہ صحابی آیا ان کو توجہ نہیں تھی، تو اللہ نے پوری صورت، تو اس لیے فقیر لوگوں کو توجہ دینا چاہیے. اور یہ ہمارے علماء کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے کہ وہ توجہ ان لوگوں کے اوپر مرکوز کرتے ہیں جو ان سے کوئی طمع ہو، اور جو فقیر لوگ ہیں ان کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں ملاتے اور نہ ٹائم دیتے. پیغمبر تو سب کے لیے برابر تھا نا، جب پیغمبر کے لیے عبس وتولى آتے تو آپ کون ہیں؟ عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفع. اما جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو حق کو نہیں تسلیم کرتا فانت له تصدى، آپ ان کے سامنے سامنے آتے ہیں، ان کے سامنے سامنے آتے ہیں. اور یہ بیماری موجود ہے، یہ بیماری اس امت میں موجود ہے اور ہم سب میں کسی مقدار تک موجود ہے، لیکن کسی میں زیادہ ہے اور کسی میں کم ہے. تو اس لیے کسی کو توجہ نہ دینا یہ تکبر ہے. وہ بندہ 100 بار کہے کہ یہ تکبر نہیں ہے، لیکن یہ بالکل تکبر ہے. لہٰذا صنف المایوس میں ایمان، ان کے ایمان سے تو نامومید ہو چکے. اذا استوى عنده الانذار وعلمه صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقه محمد وصحبه اجمعین.